نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة واعترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ آج ہم جو ہیں وہ سورہ مومنون اس کی آیت نمبر 34 سے شروع کر رہے ہیں. تو یہ بہرحال ہماری 33 ہے میرا خیال ہے. تو بہرحال یہ ہماری خوش قسمتی ہے. لوگ جو ہیں ہمارے بھائی جان کی 50ویں سالگرہ ہے, لیکن ہم نے بھی قرآن مجید کے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ایٹ لیسٹ 4 سال ہم نے مکمل کر لیے ہیں. یعنی کہ تو یہ جو ہے درس آدھے قرآن مجید سے زیادہ مکمل ہو چکا ہے. اور ہمارا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ ہم قرآن مجید کا نالج حاصل کر کے کسی پہ روپ ڈالیں. سولی ہمارا صرف یہ مقصد ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا کلام, ایک تو عظیم کلام ہے, عظیم ترین کلام ہے, اس کی عظمت کی کوئی جو ہے لمٹ نہیں ہے, ہم اس کو سیکھ لیں. اور پھر سب سے بڑی سنت میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں, میں کلیم کرتا ہوں, اگر کوئی اس کو ریفیوٹ کرنا چاہے تو وہ کوئی آرگومنٹ لے آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان کی سب سے بڑی سنت اور سب سے پرپیچول سنت جو کہ انہوں نے ایوری مومنٹ کی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے کلام مجید سے دعوت دی ہے لوگوں کو, یا اللہ کے کلام مجید کے ساتھ جہاد کیا ہے, جہاد بالقرآن, تذکیر بالقرآن اور دعوت بالقرآن. اگر دعوت دینے کے لیے آپ کوئی اور لٹریچر استعمال کرتے ہیں, یو آر آؤٹ آف دا سنہ. آپ کہیں کہ ٹھیک ہے آئی ایم کلوز ٹو دا سنہ, بٹ یو آر ناٹ ریئلی فالوئنگ دا سنہ اف یو آر ناٹ فالوئنگ قرآن. سو یہ جو ہے یاد رکھنا چاہیے. تو اس لیے ایک لحاظ سے میں, وی آر ویری کانفیڈنٹ, آل آف یو آر انکلوڈیڈ, کہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اوریجنل سنت کو زندہ کر رہے ہیں. یعنی کہ قرآن مجید کو دعوت کا انسٹرومنٹ بنایا ہم نے. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ ہماری رسپانسبلٹی, ہم پہ فرض ہے, اس میں کوئی شوخی کی بات نہیں ہے. یہ ہم کام ہم نے کرنا ہی. یعنی کہ اللہ کی طرف سے سب سے پہلے جو فرض وہ عائد ہوتا ہے وہ ہم پہ ہوتا ہے, کیونکہ ہم لوگ مسلمان ہیں اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ ٹریجر دیا ہے. اگر ہم اس کی قدر نہیں کرتے اور لوگوں تک نہیں پہنچاتے تو یہ ہم جو وی آر ڈیفالٹرز, یہ مسئلہ ہے. تو سورۃ المومنون جو ہے یہ آخری سورت ہے جو کہ تیسرا گروپ ہے قرآن مجید کا. اس پہ میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن بہرحال سورہ یونس, سورہ ہود, یوسف, رعد, ابراہیم, ہجر, سورہ نحل, سورہ بنی اسرائیل, سورہ کہف, مریم, طٰہٰ, انبیاء, حج اور مومنون, یہ 14ویں سورت ہے. یعنی یہ سب سے بڑا گلدستہ ہے مکی سورتوں کا, یہ اس تیسرا گروپ ہے. اس میں ایکسز جو, یہ بڑی مشہور بات ہوئی ہے کہ ایکسز کیا ہے, یعنی اس کا ایکسز جو ہے وہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا غلبہ. یہ اتنی صورتیں ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین کا غلبہ ہو کے رہنا ہے. یعنی کہ اور اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہی ان کو اس لیے. یعنی کہ یہ جو کوئی خانقاہی نظام اسٹیبلش کرنا نہیں ہے کہ تسبیحیں ہوتی رہیں اور نالج پھیلتا رہے, ناٹ لائک دیٹ. اللہ تعالیٰ کا یہ دین جو ہے یہ غلبہ چاہتا ہے. یعنی کہ اس کی پہلی سٹیج اگر چکے دعوت ہے, یعنی کہ آپ لوگوں کو بتائیں قرآن مجید کے بارے میں رائٹ اوے, کوئی ایسی لڑائی نہیں, نعوذ باللہ من ذالک, آخر میں بھی کوئی لڑائی نہیں, ہماری کسی کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں, انٹائرلی پیسفل دعوت ہے. یعنی کہ اور یہ پیسفل دعوت لوگ نہیں اگر اس کو اڈاپٹ کریں تو ان کا ہی فائدہ ہے. یعنی تو سورۃ المومنین, مومنون, یہ جو ہے مجھے بہت زیادہ خوبصورت لگی. میں نے پہلے زیادہ اس پہ غور نہیں کیا تھا. اس کے درس تو سنے تھے, ایک منتخب نصاب کا حصہ بھی اس میں شامل ہے جو کہ ڈاکٹر سٹار صاحب بیان کرتے ہوتے تھے, یا ڈاکٹر مولانا مدودی صاحب اور مولانا اصلاحی صاحب جو ہیں اس کو ٹیک اپ کرتے تھے سالانہ اجتماع میں. تو وہ
اگرچہ کہ یہ سورت شروع ہوتی ہے مومنون سے فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ اس میں جو اللہ تعالیٰ کے قریب لوگ ہیں جن میں ایمان ہے مومن ہے ان کی خوبیاں بیان ہوئیں. تو پہلے شروع میں وہ خوبیاں بیان ہوئی ہیں, پھر تھوڑی سی خوبیاں آج بھی بیان ہوں گی آگے. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک انداز ہے کہ وہ ایک بات شروع کرتے ہیں پھر اس بات کو جو ہے پھر دوبارہ مکمل کسی اور جا کے بھی کر دیتے ہیں. یعنی کہ یہ بھی ہے ایک بات, کیونکہ یہ قرآن مجید خطبات ہیں. یعنی کہ مولانا ود الدین نے اس کو خطبات کہا ہے. قرآن مجید از ناٹ اے بک ریٹن کے وہ ریفرنس سے لکھی گئی ہے. دیز آر دا خطبات فرام اللہ سبحانہ و تعالیٰ, آرڈرز اینڈ ٹاکنگ فرام اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اسی لیے اس کو کلام اللہ کہا گیا ہے. تو یہ بات ہے, مومنین کی خوبیاں آگے بھی آئیں گی, یہ تو خیر ڈیفینیٹ ہے کیونکہ اس کی صورت کے نام سے ظاہر ہے. سب سے بڑی بات جو میں نے اس میں جو ہے نوٹ کی, آپ نے بھی نوٹ کی, وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں وہ معجزات بتائے ہیں جو کہ ان امیجنیبل ہیں. یعنی کہ اس کی کریشن, سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جو بات بیان کی, انسان کی کریشن کتنی کمپلیکیٹڈ ہے. یعنی کہ اور ڈاکٹر اس سے اتنے متاثر ہوئے, انہوں نے بکس لکھیں کہ یہ قرآن مجید جو ہے 1400 سال پہلے اس نے کریشن آف دا ہیومن, دس از دا موسٹ کمپلیکیٹڈ تھنگ ان دا یونیورس, ہیومن بینگ. ہیومن بینگ کا میں سائز نہیں کہہ رہا, یعنی کہ اٹ از ویری کمپلیکیٹڈ. اس کی ہیومن سائیکالوجی کیا ہے, ہیومن فزیالوجی کیا ہے, ہیومن امبرالوجی کیا ہے, اور ہیومن جو ہے وہ بایو کیمسٹری کیا ہے. اس کی نالج سے کتابیں بھری پڑی ہیں. ہو سو مچ کمپلیکیٹڈ از ہیومن بینگ. اس بات پہ تو ابھی کوئی ڈسکشن ہی نہیں ہوئی کہ واٹ از دا پرسنالٹی آف ہیومن بینگ, واٹ از روح, واٹ از دا ریلیشن شپ ود اللہ سبحانہ و تعالیٰ, وائی ہیومن بینگز نیڈ ریلیجن اینڈ وائی ہیومن بینگز نیڈ دا ریلیشن شپ ود اللہ سبحانہ و تعالیٰ. جو آج کل آپ جو ہے پریکٹس کر رہے ہیں, جو لوگ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا کیا مقصد ہے؟ دے وانٹ ٹو ڈیولپ ریلیشن شپ ود اللہ سبحانہ و تعالیٰ. یہ ان کا رول ہے. یعنی اور دس از دا بیسٹ پروگرام. یعنی کہ روزہ جو ہے آپ اپنے نفس کو دبائیں گے تو تب اللہ تعالیٰ کی طرف پہنچیں گے نا. کھاتے پیتے رہیں گے تو وہ تو سوچ ہی نہیں آئے گی اللہ تعالیٰ کی. تو اس لیے جو ہے یہ بیسٹ پروگرام ہے اس وقت. آپ یو کین فیل ہاؤ آئی ایم گوئنگ کلوزر اینڈ کلوزر کلوزر ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ. کیپ اٹ آفٹر رمضان. عام طور پہ ہم یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ ہم کئی بار جو ہیں وہ مین کو ٹارگیٹ بنا لیتے ہیں. روزہ مین ہے ٹو گو نیئر اللہ سبحانہ و تعالیٰ, لیکن ہم نے ٹارگیٹ بنا لیا کہ اب یہ جو ہے ٹارگیٹ اچیو ہو گیا, لیٹ اس ہاتھ دھو کے اس کے بعد پھر جو ہے جو مرضی کریں رمضان کے بعد. نو, یو گاٹ دا ٹریننگ, یو یوز اٹ آفٹر دیٹ. یہ بات ذہن میں رکھیں آپ. اگر تہجد پڑھی ہے آپ نے, یعنی کہ رمضان میں, تو تہجد پڑھی ہے تو آگے تہجد پڑھنے کے لیے وہ ٹریننگ ہے آپ کی. یعنی کہ ڈونٹ لیو اٹ. یہ ہے. اور روزہ بھی مطلب کبھی کبھی رکھیں, نفر روزہ رکھیں تاکہ آپ کی جو ہے کلوزنیس اللہ تعالیٰ جو ہے رہے. دس از موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. روزہ جو ہی ختم ہوتا ہے رمضان کا مہینہ, اسی وقت جو ہے سارے پلے جھاڑ کے جو ہیں وہ جو دنیا میں لگ جاتے ہیں. یعنی کہ اور وہ رائٹ. تو سب سے پہلا معجزہ جو اللہ نے اس میں بیان کیا ہے, معجزہ نمبر ایک, کریشن آف دا ہیومن بینگ. اس پہ کوئی بحث نہیں ہو سکتی. دس از دا موسٹ کمپلیکیٹڈ. ایون ڈاکٹر جو ہیں ایٹ لیسٹ امبریالوجی کی ابھی تک نہیں سمجھے کہ وہ کون سے سگنلز ہیں جو کہ آپ کے بازو پیدا کرتے ہیں, کون سے سگنلز ہیں جو کہ آپ کی آئی پیدا کرتے ہیں, کون سے سگنلز ہیں جو کہ آپ کی بونس پیدا کرتے ہیں, سیم اسٹف میں, سیم ایگ میں. یعنی کہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں, پچھلی دفعہ انہوں نے کہا تھا کہ اٹ از ریئلی لیس انڈرسٹوڈ مور کمپلیکیٹڈ یہ فینومینا ہے. یعنی کہ ڈاکٹر نہیں اس کو ابھی تک سمجھے. بچہ پیدا ہوتا ہے ٹھیک ہے, وہ گھانا کھانا رائٹ. سو دس از سو منیوٹ اینڈ سو کمپلیکیٹڈ ان امیجنیبل. دوسرا معجزہ جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا تھا وہ کائنات کی کریشن ہے. یعنی کہ آپ باہر نکلے, آج بھی میں سوچ رہا تھا کہ کائنات, اللہ تعالیٰ نے کائنات گریویٹی پہ بیس کی ہے. یعنی کہ یہ بیلنسڈ ہے, یعنی کہ اس کا اللہ تعالیٰ حفاظت کرتا ہے. لیکن یہ اٹ از ویری سرپرائزنگ کہ کائنات پھیل رہی ہے, اٹ از ایکسپینڈنگ. تو اس ایکسپینشن کے باوجود اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ اس گریویٹی کو ایڈجسٹ کرتے ہیں کہ ستارے سیارے آپس میں جو ہیں ایک خاص ڈسٹینس پہ جو چلتے رہیں. They don't collapse with each other, they don't fly away from each other. ایک خاص ڈسٹینس پہ رہتے ہیں. یہ دوسرا معجزہ ہے. اور تیسرا معجزہ جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے, millions and trillions of tons of water اللہ تعالیٰ جو ہے سمندر سے اٹھا کے لاتے ہیں. Nobody can see کہ واٹر آتا کہاں سے ہے. وہ واٹر ریسائیکل ہوتا ہے, یعنی کہ
پھر دوبارہ پہاڑوں میں جا کے دریاؤں میں بہتا ہوا پھر اسی سمندر میں واپس آ جاتا ہے. دس از واٹر سائیکل. علاوہ ازیں کہ دس از اے ٹریمینڈس جاب کہ ٹریلینز آف ٹنز آف واٹر جو ہیں وہ سمندر سے اٹھ کے پہاڑوں پہ برف بنتی ہے اور بارش ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ یہ زندگی کے لیے لازمی ہے, یعنی کہ اگر یہ واٹر سائیکل نہ ہو تو لائف کینٹ سسٹین. اور دوسری بات میں نے وائف کو بتائی جو کہ صفائی کی بات ہوتی ہے, اگر یہ واٹر سائیکل نہ ہو تو زمین دھوئی نہ جائے, یعنی ہر طرف گندگی پھیل جائے اور بون آنی شروع ہو جائے آپ کو. دس از دا یعنی کہ لانڈری ورک جو نیچر کرتی ہے, یعنی کہ زمین پہ ہیومن بینگ نہیں کر سکتے اس کو, یعنی ساری زمین دھو کے پھر دوبارہ جو ہے وہ پھر سمندر میں چلی جاتی ہے, ری پروسیسنگ ہوتی ہے اس کی. یہ تھرڈ چیز جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا, اور اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے یہ بیان کر دیا یہ واٹر سائیکل ہے. ایوری ایئر واٹر سائیکل از دیئر, اٹ کریٹس دا لائف, ری کریٹس دا لائف ایوری ایئر. ہر سال آپ نے دیکھا پودے جو ہیں نئے سرے سے اگتے ہیں, یعنی کوئی پتا نہیں ہوتا, یعنی صرف وہ شاخیں رہ جاتی ہیں. اس کے بعد پھر جب بارش ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ پھر زندگی پیدا کر دیتے ہیں. اور اللہ نے کہا ہے کہ ابھی یہ بات آئے گی کہ تم کہتے ہو کہ یہ زندگی دوبارہ پیدا نہیں ہوگی, میں ہر سال زندگی پیدا کرتا ہوں تمہاری آنکھوں کے سامنے. اگر تمہاری آنکھیں جو ہیں اندھی ہو گئی ہیں تو اور بات ہے, یعنی دس از دا میریکل جو میں آپ کو ہر سال دکھاتا ہوں. یعنی آپ دیکھیں کیسے فلاور نکل آتے ہیں. یہ چوتھی چیز ہو گئی. پانچویں چیز پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ یہ بتائی کہ انسان کو جو ہے وہ ساری چیزیں نعمتیں دی گئیں. وہ بتائی تھی ہم نے پچھلی دفعہ کہ جو مویشی ہیں ان میں اللہ تعالیٰ نے دودھ پلایا آپ کو. اللہ نے کہا انسان جو ہوتے ہیں جانور ان کے درمیان خون اور جو گندی چیزوں کے درمیان اللہ تعالیٰ فلٹر کرتے ہیں دودھ کو, اور وہ دودھ صاف شفاف ہوتا ہے. وہ خون اور پیشاب اور پانی جو کچھ بھی اندر ہے اندر وہ تو ڈرٹی ہوتی ہیں, اس آل آف دیٹ ڈرٹ میں سے یعنی کہ اللہ تعالیٰ فلٹر کر کے دودھ آپ کو پلاتے ہیں, یعنی جو کہ بالکل خوش ذائقہ صاف شفاف اور پاک صاف ہوتا ہے. یعنی یہ آخری معجزہ جو ہے بیان کیا تھا جو ہم نے پڑھا تھا, اور میں بہت متاثر ہوا. میں نے کہا اللہ تعالیٰ سے معجزے پوچھتے ہیں, معجزہ دکھائیں معجزہ دکھائیں. اس سے بڑے معجزے تو کوئی ہو ہی نہیں سکتے جو کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی جو ہے اس کائنات میں اپیئر ہو رہے ہیں. تو یہ بات یاد رکھیے, یہ ایمان کو انکریز کرنے والی بات ہے. اللہ عظیم ہے, اس کے معجزے عظیم ہیں, اور جو مومن ہوتا ہے وہ بھی عظیم بن جاتا ہے. اللہ کے ساتھ اس کا جو ہے ریلیشن شپ قائم ہو جاتا ہے. واٹ ڈو یو تھنک کہ اگر کوئی جو ہے ڈپٹی کمشنر کا دوست ہو تو اس کی رسپیکٹ نہ ہو شہر میں؟ اٹ از امپاسبل. تو جو ہی انسان اللہ کے نزدیک ہوتا جاتا ہے اس کی عزت جو ہے خود بخود بڑھتی جاتی ہے. یعنی یو ڈونٹ نیڈ ٹو سیک دا رسپیکٹ, اللہ ول برنگ اٹ ٹو یو اف یو آر ڈوئنگ دا ورک آف دا دین آف اللہ سبحانہ و تعالی. تو ہم پڑھتے ہیں یہ آیت, آیت بہ آیت پڑھتے ہیں. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة, اور کہا ملاؤ کا مطلب ہے یہ جو اس کے سردار ہوتے ہیں. پچھلی دفعہ میں نے ایکسپلین کیا تھا ملک اور ملا یہ دونوں مترادف لفظ ہیں, یعنی کہ چیف ٹینز جن کو کہتے ہیں یا جو بھی بڑے سردار تھے. قال الملاؤ من قومی, ان کی قوم میں سے. یہ دوسرے رسول کا ذکر ہے, یعنی پہلے جو ہم نے ذکر پڑھا ہے عام طور پہ سیکوینس میں آتا ہے. سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام تھے جو رسول تھے. حضرت آدم علیہ السلام کی جو ہے وہ اسٹیٹس ڈفرینٹ ہے, وہ تو سب کے باپ تھے اور توحید وہاں سے شروع ہوئی ہے. وہ نبی تھے, ان کے رسول کا ذکر نہیں ہے کیونکہ انہوں نے آنا کہاں سے تھا, وہ تو سب کو لانے والے ہیں نا. اس لیے رسول کس کی طرف ہوتے, اس لیے وہ نبی تو ہے لیکن ان کی رسالت کا ذکر نہیں ہے. سب سے پہلے رسول جن کا ذکر آتا ہے, موسٹ امپارٹنٹ رسول ہے, وہ حضرت نوح علیہ السلام ہے. اس وقت قوم بدل گئی تھی, بگڑ گئی تھی, شرک شروع کر لیا تھا. وہ جو پانچ جو ہیں بت میں نے پچھلی دفعہ نام لیا, ود سوا یغوس یغوک, وہ پوجنے شروع کر دی. تو سب سے پہلے رسول جو ہے حضرت نوح علیہ السلام تھے, ان کا ذکر جو ہے کمپلیٹ ہو گیا ہے اس پچھلے رکوع میں. اب یہ جو رسول ہیں یہ یا تو ان کا نام نہیں لیا اللہ تعالیٰ نے, لیکن یہ یا تو صالح علیہ السلام ہیں جو کہ سمود کی طرف بھیجے گئے تھے, یا ہود علیہ السلام ہیں جو کہ عاد کی طرف بھیجے گئے تھے. عاد کی قوم عرب کے جنوب میں ہے جہاں رب الخالی ہے صحرا, اور سمود جو ہیں نارتھ میں ہیں جہاں کے پیٹرا وغیرہ ہے جارڈن میں. قال الملأ, یہ ان کا ذکر ہے. قال الملأ من قومه, ہی ان کی قوم میں سے سرداروں نے کہا. الذین کفروا, جو کہ کافر تھے. وکذبوا بلقاء الآخرۃ, اور جنہوں نے آخرت کی ملاقات کو جھٹلایا تھا یا انکار کر دیا تھا.
وَأَتْرَفْنَاهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اور ہم نے ان کو دنیا میں بڑی کشائش دی تھی، بہت دولت دی تھی، مال و دولت دی تھی، بیٹے دیے تھے اور وہ سرداری کرتے تھے. یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو نعمتیں دی ہوئی تھیں. اس کا لوجیکل سیکوینس یہ ہونا چاہیے نا کہ وہ شکر کریں، لیکن جب انسان پہ نعمتیں آتی ہیں نا تو اس کے جو ہے دماغ خراب ہو جاتا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ میری انٹیلیجنس اور میری محنت کا صلہ ہے، اس لیے میں جو مرضی کروں، میں جو ہے اپنی دولت جہاں مرضی خرچ کروں. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ رائٹ لکھا ہے، اطرف نہ ہوں، ہم نے ان کو دنیا کی زندگی میں یہ کشائش اور یہ خوشحالی دولت دی تھی. ماض اللہ بشر مسلکم، یہ کہہ رہے ہیں اپنی قوم کو کہ یہ جو ہے بندہ رسول ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے، یہ ایک انسان ہے تمہارے جیسا، یہ کیسے رسول ہو سکتا ہے؟ یعنی کہ یہ جھوٹ بولتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک، یہ رسول نہیں ہو سکتا، یہ انسان ہے. یہ کہتا ہے کہ تم اس کی پیروی کرو، حالانکہ تمہارے لیے یہ انسلٹ ہے. آج کل تو جمہوریت کے دور میں پتا ہے اگر سب برابر ہیں، یعنی کہ ایک جو اکڑ خان ہے تو دوسرا بھی فن خان ہے، تو وہ یہی کہنا چاہتے تھے یعنی کہ تم جو تمہارا ایک ہیومن بینگ ہے اس کی کیوں پیروی کرتے ہو، تم تو آزاد ہو یعنی کہ، اور یہ جھوٹ بول رہا ہے یعنی کہ. اور اس میں کنٹراڈکشن کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. یا کلو مما تاکلون منہ، وہ جو کھانا کھاتا ہے اس میں سے جس میں تم کھانا کھاتے ہو، اگر تم لوگ جو ہیں وہ سبزی کھاتے ہو تو یہ بھی سبزی کھاتے ہیں، گوشت کھاتے ہیں. وعلیکم السلام. وہ یشرب مما تشربون، اور اس میں سے وہ پیتا ہے جس میں سے تم پیتے ہو، یعنی کہ پانی پیتا ہے. اچھا، یہ ہیومن لوازمات ہیں یعنی کہ، لیکن یہ یاد رکھیے کہ اس میں پزل یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے کبھی نہ کسی رسول نے دعویٰ کیا کہ میں انسان نہیں ہوں. سب سے پہلے وہ یہی کہتا ہے کہ میں انسان ہوں، لیکن مجھے اللہ تعالیٰ نے تمہاری طرف اپوائنٹ کیا ہے یعنی، اور یہ انسان ہی اپوائنٹ ہوتے رہیں گے. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو چلے گئے، میں کہتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر اللہ تعالیٰ 2000 سال کی ایج دے دیتا تو اس کے لیے کیا مشکل تھا. نوح علیہ السلام تو 1000 سال کی عمر پائی نوح علیہ السلام نے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 2000 3000 دے دیتے، ہمارے درمیان موجود رہتے، بتاتے رہتے کہ آپ یہ کرو یہ کرو، مفتیوں شفتیوں کی ضرورت نہ ہوتی، انہیں سے فتویٰ لیا جاتا ہے. بکے میں بیٹھے رہتے، مدینے میں تھے کر پانا، تو وہاں سے فتویٰ آ جاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کہتا ہے کہ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو چلے گئے، اب اللہ تعالیٰ نے یہ رحمت ختم کر دی، یعنی کہ نو، یہ رحمت اب تمہارے ذریعے پرپیچویٹ ہو گئی، یعنی کہ یہ کتاب جو اللہ نے پریزرو کر دی ہے. کوئی دنیا میں کتاب نہیں ہے جو کہ سکرپچر، یعنی کہ ریلیجس سکرپچر جو کہ دعویٰ کر سکے کہ وہ اسی طرح ہے جس طرح کا نازل ہوئی. اونلی اسلام، یہ بک قرآن مجید. یہ بھی آپ یاد رکھیں، یہ بھی اللہ کی سب سے بہت بڑی نعمت ہے کہ جو چیز جیسے نازل ہوئی اوریجنلی ہم تک ویسے پہنچتی، ورنہ ہم شک کرتے کہ یہ تو بعد نبی پتہ نہیں نازل ہوئی یا نہیں ہوئی، تحقیقات کر لیں، کہنے والا کون ہے. جو حدیث میں ہوتا ہے، حدیث میں یہ پرابلم کھڑی ہوتی ہے نا کہ وہ بندہ جو ہے اس کا کریکٹر کیسا تھا، اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کی، الفاظ یہ تھے یا نہیں تھے، سچویشن کیا تھی، ایک بگ پرابلم کھڑی ہو جاتی ہے. لیکن وہ نالج، وہ بھی بڑا نالج ہے یعنی کہ، لیکن قرآن مجید میں یہ پرابلم نہیں ہے. قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے خود حفاظت کا ذمہ دیا ہے، مسلمانوں کو اس کی حفاظت کی کوئی ضرورت نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہہ دیا تھا کہ آپ بھلے قرآن مجید نازل ہو تو اس کے ساتھ الفاظ کہنے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں، لا تحرک بھی لسانہ کا، آپ اس کے ساتھ پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں، یہ تو اللہ کی ذمہ داری ہے کہ یہ محفوظ رہے گا اور یہ مسلمانوں کو دیا جائے گا. یعنی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے حضور کو یہ شبہ تھا کہ میں بھول جاؤں گا، تو حافظے میں محفوظ کرنے کے لیے زبان کو حرکت دیتے تھے. رائٹ، تو یہ جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قائم مقام ہے یہ بک، اور یہ بک جو ہے ہمارے پاس ہے، یہ خزانہ ہے. اب ہماری رسپانسبلٹی ہے، ہم اب تین کڑیاں ہو گئیں، اللہ سے کلام جو ہے فرشتہ لایا، اس کو کہتے ہیں رسول ملک، رسول بشر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ امت. یہ امت جو اس کے ساتھ اٹیچ ہے اب، یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ لازمی طور پہ یہ ساری اکٹھی چیزیں ہوں گی، ان سے پوچھا جائے گا. آپ یہ جو ہے رسپانسبلٹی کو بار بار پھیلائیں کہ یہ دس از دا رسپانسبلٹی آف دا امہ، کہ اب وہ قرآن مجید کو پڑھے، اس کو پھیلائے اور اس کو جو ہے دوسرے لوگوں تک پہنچائے. آپ عربی تو سکھا نہیں رہے، آپ سے سمجھیں گے کیسے؟ ان شاء اللہ میں تیار ہوں عربی سکھانے کے لیے، آپ جو کلاس کا بندوبست کریں. یہ کافی لوگ تیار ہو گئے، میں حاضر ہوں ان شاء اللہ. میں نے جو ہے وہ اللہ کا عذاب جو ہے انکار کرنا ہے آپ کو، انکار کر کے. دس از آلسو مائی سیریسلی رسپانسبلٹی. رائٹ،
یہ جینوئن چیز ہے, ہم اس پہ ضرور عمل کرنا چاہتے ہیں. واطرفنا یاکلون مما تاکلون مما و یشربون مما تشربون, یہ وہ ہے جو پینا جو ہے, شراب جو ہے وہ اس کا استعمال کرتے ہیں, لیکن اس کا مطلب ہوتا ہے پینا, ضروری نہیں ہے کہ شراب. مما تشربون, جس سے جو تم پیتے ہو یہ پیتے. اب کہتے وہ یہ ہیں کہ یعنی کہ آپ لوگ ڈو ناٹ فالو دس ہیومن بینگ, ہی از اے ہیومن بینگ, فالو اس, یعنی کہ ہم سردار ہیں ہمیں فالو کرو. یعنی کیوں, ہم تو پیدا ہی سردار ہوئے ہیں, یعنی کہ ہم تو جو ہے وہ سونے کا چمچہ لے کے پیدا ہوئے ہیں, لہٰذا ہمارا رائٹ ہے کہ تم ہمیں فالو کرو. یہ جو ہے یہ بندہ ہے, یہ تو ہیومن بینگ ہے. سو دس از اے کنٹراڈکشن آف آرگومنٹ, یعنی کہ ہم ہیومن بینگ ہیں ہمیں فالو کرو, وہ ہیومن بینگ اس کو نہ فالو کرو. یہ ڈاکٹر صاحب سے ہم نے ڈسکس کیا ہے, یعنی کہ تو دس از اے کنٹراڈکشن ان ٹرمز. وَلَئِنْ أَطَعْتُمْ بَشَرًا مِثْلُكُمْ إِنَّكُمْ إِذًا لَخَاسِرُونَ. وَلَئِنْ أَطَعْتُمْ بَشَرًا, اگر تم کسی ایک انسان کو فالو کرو گے, اطاعت کرو گے اس کی, مِثْلُكُمْ, جو کہ تمہارے جیسا ہے, إِنَّكُمْ إِذًا لَخَاسِرُونَ, بے شک تم جو ہے خسارے والے ہو جاؤ گے, تم بہت گھاٹے والے ہو جاؤ گے, لوزر جس کو آپ کہتے ہیں انگلش میں. یہ ان کا بیان ہے. أَيَعِدُكُمْ أَنَّكُمْ إِذَا مِتُّمْ وَكُنْتُمْ تُرَابًا وَعِظَامًا أَنَّكُمْ مُخْرَجُونَ. ایعدکم, کیا وہ تم سے وعدہ کرتا ہے, یہ جو ہے مطلب وہ آپ کو بتاتا ہے, یہ وعدہ سے لکھا ہے, یعد و وعدہ, یعدکم مطلب وعدہ کرنا, یعدکم تم سے وعدہ کرنا. انکم اذا متم, جب کہ تم مر جاؤ گے, یعنی کہ ہم میت کہتے ہیں اردو میں, تو جب تم فوت ہو جائے گا, وہ کن تم ترابن, اور مٹی بن جاؤ گے. یہ بھی ان کو بتاتا ہے کہ مٹی بن جاتا ہے, یعنی کہ ڈیڈ باڈی. وہ عظامن, اور ہڈیاں رہ جائیں گی. انا کو مخرجون, پھر تم دوبارہ جو ہے زندہ کر کے اٹھا لیا جائے گا. مخرجون کا مطلب ہے نکالنا, یعنی کہ زندہ نکال لینا اس سے, یعنی کہ. تو یہ کیا, یہ اصل میں وہ ایک جو ہے محال چیز کو بیان کر کے بتا رہے ہیں کہ کیا تم اس طرح کی جو ہے بیوقوفانہ چیز پہ تم جو ہے وہ بلیو کرو گے جو یہ کہہ رہا ہے. ہی ہاتھ ہی علمات, ہی ہاتھ ہی ہاتھ علمات وعدون, یہ کبھی نہیں ہو سکتا, یہ کبھی نہیں ہو سکتا جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے. ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین, بے شک یہ دنیا کی زندگی ہے, ہم مرتے ہیں اور زندہ ہوتے ہیں. وما نحن بمبعوثین, اور ہم دوبارہ اٹھائے نہیں جائیں گے. یہ ان کی تھیوری ہے جو وہ پیش کر رہے تھے. ان ہوا الا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنین, بے شک یہ وہ شخص ہے جو کہ اللہ تعالیٰ پہ جھوٹ باندھتا ہے. جھوٹ یہ ہے کہ اللہ دوبارہ زندہ کرے گا. وما نحن له بمؤمنین, اور وما نحن به مبعوثین, اور ہم بمؤمنین, ہم اس پہ ایمان نہیں لائیں گے, ہم اس پہ بلیو نہیں کریں گے, یہ جھوٹ کہہ رہے ہیں. یعنی کہ قال رب انصرنی بما کذبون, اس رسول نے کہا علیہ الصلاۃ والسلام, اے میرے رب, رب انصرنی, میری مدد کر. نصرت کو کیا مدد کو کہتے ہیں, بما کذبون, یہ جھٹلا رہے ہیں مجھے. اور یہ اصل میں اللہ تعالیٰ نے بہت ہی لانگ سٹوری کٹ شارٹ کی ہے, یعنی کہ کیونکہ وہ جو ہے یہاں پہ خاص طور پہ یہ موضوع نہیں بیان ہوا کہ رسولوں کے واقعات کیا تھے, یہ اللہ تعالیٰ نے ایک جو ہے وہ سمری بیان کیا. اس لیے یہ دعا رسول شروع میں نہیں کرتے کبھی بھی, جب مایوس ہو جاتے ہیں. یہ وہ دعا ہے جو حضرت نوح علیہ السلام نے, ایک سورۃ نوح ہے جو کہ آخر میں آئے گی, اس میں حضرت نوح علیہ السلام کی دعا جو ہے وہ بیان ہوئی ہے کہ یا اللہ, میں نے ساری کوشش کر کے دیکھ لی ہے, ان کو میں نے رات کو دعوت دی, دن کو دعوت دی, اور میں نے ان کو چھپے دعوت دی, میں ان کو ظاہر دعوت دی. یعنی کہ یہ جان لیں یہ دعوت جو رسول جو ہیں کس طرح دیتے تھے, ایوری ویئر اینڈ ایوری مومنٹ, یعنی کہ اینڈ ایوری مینس, جو بھی ان کے ہاتھ آتا تھا. یعنی کسی محفل میں بیٹھے ہیں, کسی محفل میں نہیں بیٹھے, چھپے ہوئے, رستے میں بندہ ملا, دعوت دی اللہ تعالیٰ کی. یہ بیان کر رہے ہیں حضرت نوح علیہ السلام, لیکن یہ تو ایسے ناخلف ہیں, یعنی کہ نہ صرف یہ کہ یہ انہوں نے بات نہیں سنی, جھٹلایا اللہ تعالیٰ کی دعوت کو, بلکہ اب یہ جو اگلی نسلیں پیدا ہو رہی ہیں ان کی, نسل در نسل جو یہ جو پروڈیوس کرتے ہیں سٹف, یعنی کہ بیٹے, وہ بھی ان جیسے ہیں, یعنی کہ انہوں نے بھی کبھی میری بات نہیں سنی. نوح علیہ السلام موسٹ پرابلی بہت سی جنریشن تک اس قوم میں رہے, تو وہ ساری جنریشن جب انہوں نے دیکھی اور مایوس ہو گئے, پھر بعد میں خیر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے بتا دیا گیا تھا, یہ وہ خود نہیں انہوں نے ڈیسائڈ کیا, اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا دیا تھا کہ اب نہیں یہ ایمان لائیں گے, یعنی کہ یہ ختم ہو چکی ہے ان کی جو ہے کیپیسٹی, یہ جو ہے سٹون ہے, ان کی مور لگ چکی ہے, لہٰذا
جو ہے وہ حضرت منو علیہ السلام نے اس مومنٹ پہ پھر دعا کی. یہ دعا جو یہاں نقل ہو رہی ہے نا, یہ بھی آخری دعا ہے, یعنی کہ شروع میں نہیں کوئی بھی رسول کرتا, یعنی کہ شروع میں تو بڑا ہوپ فل ہوتا ہے رسول کہ یہ میری بات مانیں گے, کتنی یہ اچھی بات ہے, ان کے فائدے کی ہے, یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہتے تھے. بلکہ میں جو ہے جب سچویشن دیکھتا ہوں کہ سب سے پہلے جو واقعہ آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا, جو الفاظ ہیں اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واز 100% کانفیڈنٹ کہ میں ان کو بلاؤں گا تو یہ سب کے سب جو ہیں یہ اس دعوت کو قبول کر لیں گے. دیر از نو ریزن کہ اس کا انکار کریں. صفا پہ جب بلایا تو صفا پہ بلانے کا انداز یہ تھا, یعنی کہ اب میں محلے کو بلا رہا ہوں, یعنی کہ سب سے پہلے انہوں نے آرگومنٹ یہ دیا کہ تم نے مجھے کبھی جھوٹ بولتے سنا ہے, یعنی کہ یہ ہی از ڈیولپنگ ہز یعنی کہ دعویٰ. انہوں نے کہا جی نہیں کبھی نہیں جھوٹ بولا, لیکن ان میں سے ناٹ اے سنگل پرسن جو ہے اس نے کوئی پازیٹیو رسپانس دیا اس وقت. ظاہر ہے پھر اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا ہوگا کہ یہ دعوت تو بڑی عظیم ہے, لیکن اس کے لیے یو ہیو ٹو ڈو مور سیکریفائز مور سیکریفائز مور سیکریفائز. تو یہی وہ جو ہے آخر میں پھر مایوس ہو جاتا ہے رسول. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو خیر نہیں, آخر میں ماشاء اللہ انہوں نے تو دین غالب کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کی نصرت کی. قال رب انصرنی بما کذبون, ہے میرے رب میری مدد کیجئے بما کذبون, یہ جو ہیں وہ جھٹلا رہے ہیں اس دعوت کو. قال اما قلیل لیصبحن نادمین, قال اما قلیل تھوڑی دیر بعد, اب یہ ہوگا کہ تھوڑی دیر بعد صبح کے وقت نادمین یہ شرمندہ ہوں گے. ظاہر ہے جب عذاب آتا ہے تو پھر وہ عذاب کے وقت ان قوموں نے یہی کہا, قرآن مجید میں بیان ہوا ہے کہ اس میں رسول کا کوئی قصور نہیں ہے, یہ ہم ہی جو ہیں ظالم تھے. یہ ان کی زبان سے عذاب کے وقت جو ہیں کہلوایا گیا ہے اور نکل آتا تھا. سوائے اس کے کہتے ہیں کہ ابو جہل نے نہیں یہ کہا, اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں جو ہے یہ ریمارکس دیے کہ حاضہ فرعون امتی, یہ میرے قوم کا فرعون ہے. لیکن وہ بڑا گاڑا فرعون تھا, یعنی کہ اس نے آخر وقت تک جو ہے کوئی جو ہے نرم الفاظ نہیں بولے, وہ یہی کہتا رہا کہ میں بڑا سپیریئر ہوں. یعنی کہ جب چھاتی پہ بیٹھ کے گردن کر رہا تھا, گردن ذرا لمبی کاٹنا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قوم کا فرعون تھا نا وہ بڑا کٹر تھا. قال اما قلیل لیصبحن نادمین, یہ صبح کے وقت, صبح کا مطلب یہ عربی میں آپ عربی پڑھیں گے منیر صاحب تو پتہ چلے گا, کئی بار اصبح کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ صبح کرنا, اس کا مطلب ہوتا ہے ہو گیا بس, یعنی کہ اس کا صبح سے تعلق نہیں ہوتا, لیکن یہاں صبح ہے. صبح کے وقت شرمندہ ہوں گے. فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ بِالْحَقِّ فَجَعَلْنَاهُمْ غُثَاءً فَبُعْدًا لِقَوْمِ الظَّالِمِينَ. یہی میں نے بتایا. فاخذت مسیحا, تو پھر ان کو پکڑ لیا ایک جو ہے گرج نے یا چیخ نے, عام طور پہ چیخ ترجمہ کیا جاتا ہے, لیکن چیخ کا کیا مطلب اس میں, یہ وہ جو بادل گرجنے کی جو ہوتی ہے نا آواز, جو تھنڈر تھنڈر کلیپ جس کو کہتے ہیں, اٹ واز ریئلی لائک دیٹ, اٹ واز سو لاؤڈ کہ ان کے کان پھٹ گئے. فاخذت مسیحا, تو اس نے پکڑ لیا. یہ ایک اسپیکٹ بیان کیا ہے عذاب کا, وہ عذاب بڑا گمبھیر ہوتا ہے, بادل آتا ہے پھر اس میں سے پتھروں کی بارش ہوتی ہے, پھر اس میں زلزلہ ہے, پھر اس میں سے تھنڈر کلیپس ہیں. تو لیکن یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے سمری کے طور پہ صحیحہ تو کہہ دیا ہے جو ان قوم کے لیے صحیحہ تو بالحق کے ان کو پکڑ لیا ایک تھنڈر کلیپ نے. فجعلنا ہم غثان, ہم اس کو جو ہے کھایا ہوا بھوسا بنا دیا. یہ وہ جو کہ مویشی وغیرہ کھا لیتے ہیں بھوسا, تو وہ پھر اس کو چورا چورا ہو جاتا ہے, یعنی کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں رہتی. فبعد لقوم الظالمین, پاس بہت دوری ہے, یعنی کہ قوم وہ قوم جنہوں نے ظلم کیا ان کو جو ہے دفع کر دیا, دور کر دیا. بہت کا مطلب یہ ہے دے آر ناؤ ریجیکٹڈ, یہ مطلب یہاں. فبعد لقوم الظالمین, ظالمین کی قوم کے لیے بہت دوری ہے. ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرين, پھر ہم نے اٹھایا زندہ کیا, اس کا مطلب ہوتا ہے انشاء کا مطلب زندہ کرنا بھی ہوتا ہے. من بعدهم, ان کے بعد, قرونا آخرین, اور بستیاں, قرن کی جمع قرونا ہے, آخرین دوسری. یہ جو ہیں حضرت صالح علیہ السلام, یہود علیہ السلام کے بعد جو رسول کی تعداد ہے وہ 313 ہیں رسول جو حدیثوں میں بیان ہوئے ہیں. 124,000 انبیاء ہیں, یعنی کہ جو کہ اللہ تعالیٰ نے بھیجے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے پھر یہ بیان کیا ہے, مثلا کسی کو یہ غلط فہمی ہو کہ
ہم تو صرف 25 رسولوں کا ذکر قرآن مجید میں آتا ہے, تو اس کا مطلب 25 ہی ہوں گے, یعنی کہ نو دے آر مور. اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے بہت سی اسٹوریز رسولوں کی اور انبیاء کی ہم نے بیان ہی نہیں کی, یعنی کہ آپ پہ, بلکہ بہت لوگوں نے ریسرچ کی ہے کہ انڈیا میں 125 انبیاء مدفون ہیں. اجنٹا کے پہنچ جو ہیں ڈاکٹر سراج صاحب نے ان کا ذکر کیا ہے. تو یہ ہے ثم انشانا من بعدہم قرون آخرین, ان کے بعد ہم نے اٹھائیں اور بستیاں, دوسری بستیاں یعنی کہ زندہ کی. ایک بستی جب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتی تھی اس کو تباہ کر دیا جاتا تھا, پھر اور ایک بستی ڈیولپ ہوتی تھی, پھر اگر وہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے دعوت کا انکار کرتے تھے پھر ان کو ڈسٹرائے کر دیا جاتا. میرا یہ یقین ہے کہ پومپیائی جس پہ زلزلہ آیا تھا اور جو وہ جو ہیں بندے بالکل پرزرو ہیں, یعنی کہ جس طرح کاسٹ بنائے ہوئے ہیں نا ان کے, اگر کوئی جھکا ہوا ہے تو جھکا ہوا ہی اس طرح وہ دریافت ہوا ہے, بل لیکن دے آر برنٹ آؤٹ. تو وہ بھی ظاہر ہے کوئی عذاب کی صورت ہوگی. کچھ لوگوں نے جو ہے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ ان میں سیکشل پرورشن تھی, یہ بھی ہو سکتا ہے بارہ, لیکن میں نے اس پر ریسرچ نہیں کی. تو بستیاں ہیں جو کہ بہت سی تباہ ہوئی, کچھ ہیں جن کی کھنڈرات ہی ملتی ہیں. لا یرا الا مساکنہم وبود لقوم الظالمین ثم انشأنا من بعدہم قرونا آخرین, اس کے بعد اور بستیاں اٹھائیں ہم نے. ما تسبق من امت اجلها وما یستاخرون, کوئی بھی قوم جو ہے اپنی جو وقت مقرر ہے اس کے ڈسیجن کا, اس سے نہ پہلے وہ اپنے آپ کو لا سکتی ہے نہ اس سے آگے کر سکتی ہے. اس میں زیادہ تر جو ہے بیان ہوا یہ ہے کہ جب کسی قوم پہ عذاب آتا ہے نا تو وہ اس کا وقت مقرر ہو جاتا ہے, اللہ تعالیٰ جو ہے باقاعدہ لکھ کے دے دیتے ہیں فرشتوں کو کہ یہ وقت مقرر ہے, صبح کے وقت 5 بجے 4 بجے جتنے بجے اس وقت یہ عذاب آئے گا. بلکہ ایک بڑی عجیب سچویشن پیدا ہوئی, حضرت لوط علیہ السلام کے پاس جب وہ فرشتے آئے تھے تو لوگ جمع ہو گئے ان کے مہمانوں کو تنگ کرنے کے لیے, تو حضرت لوط علیہ السلام کے دل میں شاید یہ پیدا ہوئی ہوگی خواہش ان کا فیصلہ فوراً کر دیا جائے, یعنی کہ تو فرشتے نے کہا کہ آپ زیادہ پریشانی میں مبتلا نہ ہوں, ان کا فیصلہ جو ہمیں اللہ نے لکھ کے دیا ہے وہ صبح کا وقت ہے, تو کیا صبح دور ہے؟ یہ ان کو کہہ رہے ہیں یعنی حضرت لوط علیہ السلام. تو اللہ تعالیٰ یعنی کہ یہ نہیں کرتا کہ وہ جو اس نے ڈیسیجن دیا, یہ اس کی پرسنل ڈیسیجن ہے, نہ اس سے پہلے کوئی قوم تباہ ہو سکتی ہے نہ اس سے آگے کوئی قوم جا سکتی ہے. آل ادر میٹرز آر سیم. ثم ارسلنا رسلنا تترا کلما جاء امتا رسولها کذبوہ فاتبعنا بعدہم وجعلناہم احادیث فبعدا لقوم لا یؤمنون. ثم ارسلنا رسلنا, پھر ہم نے اپنے بھیجے رسول تترا پے در پے, یکے بعد دیگرے جس کو آپ کہتے ہیں کنسیکٹولی, یعنی بلکہ جو ہے ہم نے یہ معلوم کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل میں کوئی وقت ایسا نہیں گزرا جب کہ نبی یا رسول موجود نہ ہو ان میں قوم میں, بلکہ تین تین رسول موجود ہوتے تھے, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت ہارون علیہ السلام, حضرت یوشع علیہ السلام, یہ تین رسول ایک وقت میں موجود ہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت یحییٰ علیہ السلام, حضرت زکریہ, یہ تین رسول ایک دفعہ تین نبی ایک وقت میں موجود ہیں. تو حضرت موسیٰ, حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ تو ہم عمر تھے بالکل آلموسٹ سیم جو ہیں ایئر میں پیدا ہوئے, تو وہ پیرلل چلتے رہے. حضرت یحییٰ علیہ السلام کو پھر جو ہے شہید کر دیا گیا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھر اٹھا لیا گیا, یہ کوئی یونیک ڈیسیجن تھے اللہ تعالیٰ کے, لیکن پے در پہ جو ہیں رسول آتے رہے ہیں. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, وہ بھی بڑی ہے, ہمارے کام سے تعلق رکھتی ہے, جو مسلمانوں کے کام سے, میرے کام سے نہیں. وہ یہ ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اما بنی اسرائیل کانا تسوسہ الانبیاء, یعنی کہ بنی اسرائیل میں جو سیاست کرتے تھے وہ نعوذ باللہ من ذالک, یہ سیاست نہیں جو آپ ہم سمجھتے ہیں, مطلب ان کے جو معاملات کو طے کرتے تھے, ان کے ڈیسیجن, ان کی ایڈمنسٹریشن, وہ انبیاء کرتے تھے, یعنی وہ عام آدمی کی ذمہ داری نہیں ہوتی تھی. جس طرح یہ آج کل جوید احمد غامدی صاحب کہتے ہیں کہ یہ غلبہ دین اس کی ہماری رسپانسبلٹی نہیں ہے, یہ کوئی اسلامی حکومت کی رسپانسبلٹی, نہ اسلامی حکومت ہوگی اور نہ یہ غلبہ دین کا کام کبھی شروع ہوگا, جس میں مولانا بھی ماشاء اللہ مولانا وحید الدین خان صاحب انڈیا والے جو ہیں وہ بھی بڑے فٹ ہوئے ہیں, انہوں نے بھی یہ کہا کہ یہ کوئی اس کو اس پہ زیادہ غور نہیں کرنا چاہیے. اور جو بہت زیادہ جدید علماء سے میں سے ہیں مرزا
جو ہیں انجینئر ہیں کیا نام محمد علی مرزا صاحب, ان کو میں خیر ان کی ساری تقریریں اکثر تقریریں سننے کو ساری اتنی نوز اللہ کہہ سکتا, تو وہ جو ہے وہ بڑے دین کے قریب اپنے آپ کو لائے, ویری نیئر, یعنی کہ اس حد تک پہنچے وہ کہتے ہیں یعنی کہ دین کے کام کا انہوں نے کہا کہ پیسہ لینا جو ہے حرام ہے, اس لیے تو سارے جو ہے وہ ان کے پیچھے پڑ گئے تھے امام کہ یہ دین کا کام کرنا, یہ کسی نبی نے کسی رسول نے تو کوئی پیسہ نہیں لیا یعنی تو. لیکن آخر میں نے ان کی پھر ایک جو ہے ویڈیو دیکھی, اس میں انہوں نے کہا کہ یہ زیادہ ہی جو ہے اپنے اوپر یہ بات طاری نہیں کرنی چاہیے کہ ہم دین کے غلبے کے لیے کام کریں, تو پھر میں نے کہا کہ دیر از اے ویکنیس اوور ہیئر. تو کہانا تو سوسو الانبیاء, ان میں بنی اسرائیل میں انبیاء سیاست کرتے تھے, یہ سچویشن جو ہے یہ بدل گئی ہے, آپ اس کو سمجھ لیں. یہی سچویشن جو ہے دوبارہ لانے کی جو علماء کوشش کر رہے ہیں یہ غلط ہے. تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا علماء و امتی کا انبیاء بنی اسرائیل, یعنی کہ میری امت کی علماء جو ہیں بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہے, یہ جو حدیث بتاتی ہے کہ اب ناؤ دس از یور ریسپانسبلٹی. عالم وہ نہیں ہے جو کہ جو ہے اس سے پڑھ کے آئے, یعنی مدینہ یونیورسٹی سے پڑھ کے آئے, عالم وہ ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے دین کا کام اپنی زندگی کو مشن بنائے, یعنی بلکہ اللہ نے یہ تعریف کی ہے کہ انما یخش اللہ من عبادہ العلماء, علماء وہ ہوتے ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ کا خوف رکھتے ہیں. ایک جو ہے پڑھ کے آ گیا مدینہ یونیورسٹی سے وہ اکڑا پھرتا ہے, یعنی کہ ہی از ناٹ اے عالم. عالم وہ ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے سیکریفائز کرے اور اللہ سے ڈرے, یہ ڈیفینیشن قرآن کی ہے. وہ تو آپ کا جتنی مرضی پڑھ لیں, یعنی بحثیں کر لیں, رفع یہ دین پہ جائیں کتابیں, 10 کتابیں پڑھ لیں, دیٹ از ناٹ علم. ہم نے پیدر پہ رسول بھیجے, کلما جا امت رسول ہوا, جب کسی امت کا رسول اس کے پاس آتا تھا کیا اس کا بیہیویئر ہوتا تھا, دس از ویری ڈپریسنگ بیہیویئر, کذبو ہو, وہ سب سے پہلے اس کو جھٹلاتے تھے, یعنی کہتے تھے کہ ہم نہیں مانتے جھوٹ بولتا ہے. یہ جو ہے ہسٹری میں ایک کامن بیہیویئر رہا ہے لوگوں کا. فاتبعنا بعدہم بعدن, اور پھر ہم نے یہی بستیاں جو تھیں ایک کو جو ہے اٹھایا, پھر دوسری بستی کو ہم لے آئے, اور یہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اس نے کہا وہ وجعلناہم احادیث, اور ہم نے ان کو احادیث سٹوریز بنا دیا. اب آپ فرعون کے بارے میں سٹوریز تو پڑھتے ہیں لیکن اس کی تہذیب تو نہیں موجود, آپ جو ہیں اور کئی جو ہیں قوموں کی سٹوریاں پڑھتے ہیں. پیٹرا جہاں پہ لوگ جو ہیں وہ جاتے ہیں, دے آر سو مچ سرپرائز کہ ہو دے بلٹ اور دے کور دا ماؤنٹینس گھر بنانے کے لیے, اٹ از اے پزل, لیکن لوگ جاتے ہیں, یعنی کہ بندہ تو کوئی نہیں, یعنی اس قوم کا کبھی کوئی بندہ نظر آیا وہاں؟ نو. احادیث سٹوریز ہیں, یعنی حدیث سٹوری کبھی کہتے ہیں. فبعد لقوم لا یؤمنون, پس دوری ہے اس قوم کے لیے, یا وہ ریجیکٹڈ ہے وہ قوم, لا یؤمنون, جو کہ جو ایمان نہیں لاتے. ثم ارسلنا موسیٰ و اخاہ ہارون بآیاتنا و سلطان مبین. ثم ارسلنا موسیٰ و اخاہ ہارون, اور پھر ہم نے بھیجا موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کے بھائی ہارون کو. ان سے پہلے کی جو ہے یہ پیدر پہ جو ہے رسول آئے نا, یہ ان کا ذکر ہے, یعنی کہ میں نے ویسے مثال جو دی تھی آپ کو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد کی دی تھی, لیکن یہ ذکر ان سے پہلے کا ہے. ثم جو ہے کا مطلب یہ ہوتا ہے اس کے بعد, یہ جو ہے ثم اس کے بعد ہم نے بھیجا موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کے بھائی ہارون کو. ہارون علیہ السلام نبی موسیٰ علیہ السلام سے 3 سال بڑے تھے, لیکن موسیٰ علیہ السلام نے خاص طور پہ درخواست کی تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی پھر جو ہے نبی بنا دیا تھا, اور وہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو ہیں وہ جاتے تھے. اس کی ریزن یہ بیان کی تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کی جو ہے فصیح البیان نہیں تھے, کہتے ہیں کہ ان کی زبان میں لکنت تھی وغیرہ, تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں اتنا فصیح البیان نہیں ہوں بات کرنے کے لیے, سپورٹ کرنے کے لیے مجھے بھائی کی ضرورت ہے. کہتے ہیں حدیث میں یہ لکھا ہوا ہے کہ سب سے بہترین جو ہے دعا کسی کے لیے جو کی ہے وہ موسیٰ علیہ السلام نے کی ہے کہ بھائی کو نبی بنوا دیا. تو اس لیے آپ بھی کسی بھائی کے بارے میں جو بہترین دعا کریں وہ سب سے اچھی دعا یہی ہے کہ ہدایت اس کو مل جائے, کیونکہ نبوت تو خیر بند ہو گئی ہے تو اس کو ہدایت جو ہے وہ مل جائے. اخاہ ہارون اور ان کے بھائی, یہ بڑے بھائی تھے, اور ان کو جو ہے پھر ساتھ لے کے جو ہے موسیٰ علیہ السلام جاتے تھے, کیونکہ فرعون کا روب اور دبدبہ بہت زیادہ تھا. موسیٰ علیہ السلام نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ ہم پہ بھڑک پڑے گا, یعنی کہ
اور وہ ہمارے خلاف ایکشن لینے کی کوشش کرے گا, کیونکہ موسیٰ علیہ السلام سے ان کا ایک بندہ بھی قتل ہوا تھا تو جس کا مقدمہ پینڈنگ تھا, تو وہ ان کو خطرہ تھا کہ یہ اگر وہ جو ہے وہ عدالت میں لے آیا گیا مقدمہ تو پھر مسئلہ خراب ہو جائے گا, یعنی کہ پھر وہ کہیں گے کہ یہ جو ہے. اس میں ایک بات جو ہے اب یاد رکھیں, موسیٰ علیہ السلام پہ الزام تھا نا, اب موسیٰ علیہ السلام پہ الزام تھا, ظاہر ہے موسیٰ علیہ السلام واز ناٹ سو کانفیڈنٹ کہ فرعون کو کہیں کہ میں جو ہے وہ رسول بن کے آیا ہوں, وہ کہیں گے یار تم تو بندہ قتل کر کے گئے ہو تو اب یہ تم جو ہے نئی چیز لے کے آ گئے ہو. اس لیے اللہ کی دین کی بات اگر آپ سے کوئی ہو بھی کیا ہے گناہ, ڈونٹ لیو دا دعویٰ, یعنی کہ اللہ کی جو ہے دعوت جو ہے اس کو نہ چھوڑیں اس وجہ سے کہ آپ کو لوگ کیا کہتے ہیں, نو ڈو اٹ. تو یہ انتظار, کئی لوگ یہ انتظار کرتے ہیں کہ میں اپنا نفس کوچوں گا اور اس کا تزکیہ نفس ہوگا, ایک گناہ بھی نہیں رہے گا تب تبلیغ شروع کروں گا, دیٹ از ناٹ دا اسٹریٹجی, یعنی کہ اس سے کبھی بھی تبلیغ شروع نہیں ہوگی. فاستكبروا الى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. بآیاتنا, ہم نے اپنی آیات کے ساتھ, وہ سلطان مبین, اور ایک جو ہے کھلی جو ہے اتھارٹی کے ساتھ. سلطان اتھارٹی کو کہتے ہیں, اس کا کیا مطلب ہے؟ بآیاتنا تو وہ نو نشانیاں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی ہیں, پانی کا خون بن جانا, مینڈک آ جانا, چچڑی آ جانا, اور یہ جو ہے وہ فصلوں کو کھانے والی ٹڈی دل آ گیا تھا, یہ آتا تھا. تو یہ نو جو ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کو نشانیاں کہا, لیکن اصل میں یہ چھوٹے چھوٹے عذاب تھے جو کہ ان پہ آئے تھے. اس کے باوجود بھی انہوں نے جو ہے نہیں مانا. اور سب سے بڑے سلطان مبین کہتے ہیں, یہ مفسرین کہتے ہیں کہ یہ جو ہے عصائے موسیٰ تھا, جب کہ وہ ڈال دیا جاتا تھا تو اس کا بڑا روب پڑتا تھا. فرعون الہ فرعون و ملائہ, اب فرعون کی طرف اور ان کے جو ہے سردار تھے ان کی طرف. اس وہ یہ جو ہے دیکھیں, ملا اے ہی پڑھنا ہے, الف جو ہے وہ ساکن ہے, یہ قرات کا قاعدہ ہے کہ ملا اے ہی نہیں پڑھنا اس کو, اگرچہ کہ یہ الف تو موجود ہے لیکن الف سائلنٹ ہے, یہ صرف پڑھانے سے ہی آتا ہے, دیکھنے سے نہیں آتا. یہ ملا اے ہی یعنی کہ حالانکہ الف ہے لیکن الف پڑھنا نہیں. وہ ملا اے ہی, یہ پاکستان والوں نے اس پہ گول دائرہ لکھا ہوا ہے زیرو, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سائلنٹ ہے. ملائی فاستکبروا, پھر انہوں نے جو ہے تکبر کیا, غرور کیا. استکبروا جو ہے باب استفعال ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز حاصل کر لینا, یعنی کہ انہوں نے تکبر حاصل کیا یا کلیم کیا, یہ مطلب ہے. وکانوا قوما عالین, اور وہ بہت ہی سرکش قوم تھی فرعون. تکبر اختیار کیا, یہ بھی کہہ سکتے ہیں. یس, اب تکبر اختیار کیا مطلب یہ ہے وہ حاصل کرنا, اختیار کرنا, یا یہ باب استفام کے یہ جو ہیں وہ کوالٹیز میں ہیں, یعنی کہ یہ عربی کی گرامر کے اصول ہیں, یعنی کہ باب استفام ہوگا, افتعال ہوگا, تو اس میں کیا ایڈیشنل چیزیں ہوں گی. اکثر جو ہے باب جو ہے تین مادوں, تین حرفی مادے پہ بیس ہوتے ہیں, لیکن اگر ان میں ایک لفظ ایڈ ہو جاتا ہے تو سب سے پہلی چیز جو ایڈ ہوتی ہے وہ مبالغہ ہے, یعنی کہ اس چیز کو تاکید سے بیان کرنا ہے, یعنی یہ مطلب ہوتا ہے. تو قرآن مجید میں اس طرح کے الفاظ کثرت سے آئے ہیں, یعنی کہ فقالوا نؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. انہوں نے کہا, فرعون اور اس کے جو سردار تھے, جو اس کے باج گزار تھے, یعنی کہ ویسل جس کو کہتے ہیں, انؤمن لبشرين, کیا تم ایمان لاؤ گے دو انسانوں پہ, مثلنا جو کہ ہماری جیسے ہیں, وقومهما لنا عابدون, اور ان کی قوم ہماری غلام ہے. یہاں عابدون کا لفظ اس پہ ڈاکٹر صاحب نے کافی بحث کی ہے. عابدون کا مطلب ہوتا ہے عبادت کرنا. اچھا, وہ اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہ بنی اسرائیل کو فرعون کو پوچھتے نہیں تھے, وہ صرف اس کو اوبے کرتے تھے, مطلب جو وہ کہتا تھا وہ کام کر دیتے تھے, وہ ان کے نوکر چاکر تھے اور اس کے بعد لیبر ورکر تھے, لیکن انہوں نے عبادت نہیں کی بنی اسرائیل پہ جو ہے توحید کے پر جو ہے پیروی. عبادت کے معنی نہیں ہے, غلام کے معنی میں. ہاں رائٹ, تو یہ یہاں کے جو معنی ہیں وہ یہ ہیں کہ ان کی قوم ہماری غلام ہے, ہمارے سامنے جو ہے وہ سرنڈر کیا ہوا ہے, ہمارے اوبے کرتی ہے ہمارے کام کو. رائٹ, تو کانورسلی اگر آپ اس کو دیکھیں, اگر اللہ کے سامنے اپنے آپ کو سبمٹ نہیں کرتے, اللہ کا حکم نہیں مانتے, تو پھر آپ کی عبادت تو نہ ہوئی نا. یہ کیا خوبصورت عبادت کا لفظ اس سے معنی نکلا ہے. آپ ریسی پروکل لیں, آپ
وہ کہہ یہ رہا ہے کہ اس کی عبادت کرتے ہیں اس کی قوم، لیکن وہ تو صرف اس کو فالو کرتے تھے. لیکن اگر آپ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو فالو نہیں کرتے اور کلیم کرتے کہ میں عبادت کرتا ہوں، دیٹ از اندر وے. یعنی فکذبوہما فکانوا من المہلکین، پھر ان دونوں کو انہوں نے جھٹلا دیا. فکانوا من المہلکین، پس وہ جو ہیں ہلاک ہو جانے والوں میں سے ہو گئے. فرعون کی ساری قوم نے موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے جھٹلا دیا، جھوٹا قرار دیا، سوائے چند لوگوں کے جن میں سے ایک جو ہے مومن آل فرعون تھا. اس کو پھر اللہ تعالیٰ نے خیر بہت بڑا کریڈٹ دیا ہے کہ وہ ڈاکٹر صاحب کہتے ہوتے ہیں کہ اس کی جو تقریر بیان ہوئی ہے سورہ مومن میں، وہ اتنی لمبی اور کمپریہنسو اس کی اسپیچ ہے جو کہ کسی نبی اور رسول کی بھی قرآن مجید میں کوٹ نہیں ہوئی. صرف اس مومن آل فرعون کی وہ اسپیچ جو ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس قرآن مجید میں پورا رکوع ہے جو انہوں نے کھڑے ہو کے فرعون کے سامنے سچی بات کہی، اور وہ اس وقت اتنی امپورٹنٹ تھی، فیصلہ ہو گیا تھا. یعنی کہ فرعون وہی ہوا جو کہ فرعون جو چاہتا تھا کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں. آج بادشاہ کا فیصلہ حکم ہوتا ہے، یعنی کہ ان کو پکڑو اور قتل کرو. یعنی کہ وزرا مصائب اور فوجی جو ہیں اکٹھے ہوتے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام کو پکڑ لیتے. وہ اس وقت مومن آل فرعون کھڑا ہوا، اس نے پھر ایسی تقریر کی کہ وہ فرعون کے بھی چھکے چھوٹ گئے اور موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ بھی سلامتی سے گھر آ گئے. لیکن کہتے ہیں کہ پھر وہ ان کو فرعونیوں نے خود قتل کر دیا تھا، جس کا ذکر پھر سورہ یاسین میں آتا ہے. یہ کہ بعد میں ہم پڑھیں گے. فکذبو، ان کو جھٹلا دیا. فکانو من المہلکین، اور وہ ہلاک ہونے والے میں سے ہو گئے. ولقد آتینا موسی الکتاب لعلہم یہتدون، اور ہم نے دی تھی موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی کتاب دی تھی. لعلہم یہتدون، تاکہ وہ ہدایت حاصل کر سکیں. موسیٰ علیہ السلام کو کتاب تو دی تھی، لیکن یہ بات یاد رکھیں، یہ ریسنٹلی ہم کہتے، پتہ تو تھا ہمیں ویسے، لیکن مولانا طارق جمیل صاحب نے اس کو جو ہے بڑی خوبصورتی کے ساتھ بیان کیا ہے کہ کلام مجید، قرآن مجید یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. یعنی کہ تورات اللہ تعالیٰ کا کلام نہیں تھا، وہ بک تھی جو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دی تھی، پری ریٹن تھی اگرچہ کہ وہ تختیوں پہ لکھی ہوئی تھی، اور خود لکھ کے یعنی دی تھی. موسٹ پبلک فرشتے سے لکھوائی ہوگی اللہ نے، یا اللہ تعالیٰ تو کون کہنے سے لکھ دیتا ہے. تو وہ کتاب تو تھی، اس کے لیے فرقان کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے، اس کے لیے نور کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے، اور اس میں ہدایت بھی تھی، لیکن وہ کلام نہیں تھا اللہ تعالیٰ کا. اللہ تعالیٰ کا کلام جو ہے ازل سے وہ قرآن مجید کی شکل میں محفوظ ہے، موسٹ پرابلی وہ کلام جو کہ ایڈریسڈ ہے ہیومن بینگز کی طرف، دا لاسٹ کلام جو ہے. تو یہ کتاب جو ہے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی دی تھی، اس پہ ایمان لانا ضروری ہے ہمارے پاس، دس از پارٹ آف اوور ایمان. ہم نے دی تھی موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، لعلہم یہتدون، تاکہ بنی اسرائیل اس سے ہدایت حاصل کریں. وجعلنا ابن مریم و امہ آیۃ و آویناہما الی ربوۃ ذات قرار و معین. وجعلنا ابن مریم، اور ہم نے بنایا ابن مریم کو، ہماری دیوی کتاب ہے، اور یہ کہتے ہیں جو تمہارے درمیان ہے میں اس کی تصدیق کرتا ہوں، وہ اللہ کا کلام ہے. وہ خواہ شوشا نکالا ہے یہ قرآن شریف کو جو ہے اوپر کرنے کے لیے. He cannot prove from the Quran Sharif that what is saying. واللہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں. و جعلنا ابن مریم، اور ہم نے بنایا ابن مریم کو، و امہ، اور ان کی ماں کو، آیتن، لوگوں کے لیے ایک معجزہ نشانی. و آویناہما، اور ہم نے ان کو جو ہے پناہ دی، الی ربوۃن، ایک اونچی جگہ پہ، ذات قرارن، جو کہ ٹھہرنے کی جگہ تھی، و معین، اور اس میں چشمے تھے، یعنی کہ صاف پانی تھا. یہ میں بڑا حیران ہوا کہ وہ جو ہے انڈیا میں کچھ علاقے ہیں دارجیلنگ اور چراپونجی جہاں ہر وقت بارش ہوتی رہتی ہے، اس کے بارے میں لکھا ہے کہ اٹ رینز دا ہول ایئر بٹ دیر از ناٹ اے سنگل ڈراپ آف کلین واٹر ٹو ڈرنک. سو دس از ویری اسٹرینج. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ یہ کہا ہے کہ وہ
پانی پینے کا صاف پانی جو ہے ان کو دیا. یہ کون سی جگہ ہے اونچی جگہ؟ اس میں بہت سے مفسرین تو یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ جگہ تھی یعنی کہ یروشلم کے آؤٹ سکرٹس میں مشرق کی طرف, جس کو عیسائی اب قبلہ بناتے ہیں, عیسائیوں نے مشرق کو قبلہ بنایا ہو نا, قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے. تو اس طرف حضرت مریم علیہ الصلاۃ والسلام باہر آئی تھیں, اور وہاں پہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہونا تھا تو وہ وہاں پہ کھجور کا درخت تھا جس سے ان کھجوریں ان پہ گری تھیں, انہوں نے اس کو ہلانے کی کوشش کی تھی. بارہ یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا تھا کہ ہلائیں تو کھجوریں گریں گی, اور جو چشمہ تھا نیچے اس سے انہوں نے پانی پیا. یہ وہ اونچی جگہ تھی جہاں پہ حضرت مریم علیہ السلام نے پناہ لی تھی. لیکن اس میں جو اور مفسرین نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ یہ موسٹ پرابلی ایجپٹ میں کوئی جگہ تھی جہاں کہ حضرت مریم علیہ السلام چلی گئی تھیں, جبکہ بادشاہ جو ہے وہ بچوں کو قتل کرنے کے در پہ ہوا تھا, اس کو خواب آیا تھا. ہیرود جو بادشاہ تھا وہ یہودی تھا لیکن وہ باج گزار تھا رومن امپائر کا, انہوں نے ایک پپٹ کے طور پہ اس کو بادشاہ بنایا ہوا تھا یروشلم کا. تو یہ رپورٹڈ ہے بک میں کہ اس کو خواب آیا کہ ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے جو کہ تمہیں جو ہے تمہارے خلاف ہوگا یا تمہیں ڈیمیج کرے گا. تو اس نے پھر کہا تھا کہ بچہ تلاش کیا جائے. تو حضرت مریم علیہ السلام جو ہیں وہ مصر چلی گئی تھیں, اور 12 سال کے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہوئی تو تب واپس آئی تھیں. یہ فگر جو ہے موجود ہے کچھ کتابوں میں, واللہ عالم دے یہ جو ہیں بائبل میں موجود ہے. یہ بہرحال یہ سٹوری ہے کی بات صحیح ہے. اور ایک بات یہ جو حضرت مریم کا جو واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ ان کو جو ہے معجزاتی طور پر بچہ پیدا ہونا, ان کی تربیت حضرت زکریا علیہ السلام کے ہاتھوں ہونا, اور سارے علماء اور جو ہے جو تھے وہاں کے کمپٹیشن ہونا کہ بلکہ مقدس ہے اس کی پرورش میں کروں گا, اس سے بتایا جاتا ہے اللہ میں یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ مریم علیہ السلام پاک ہیں, بالکل اللہ کے قریب ہیں. تو وہاں کے رہبانوں کے رہبانیت کے لوگوں کے سامنے ان کی پرورش ہوئی اور ان کو جو ہے بچہ وہیں پیدا ہوا. دے نو اٹ, یہ اللہ کی کرامت ہے, یہ اللہ کا معجزہ. اگر وہ جا کے مصر میں جو ہے بچے کو ڈر گئے 12 سال کے لے کے تو یہ جلال صاحب نے بائبل میں پڑھا ہے کہ وہ مصر لے گئی تھی ان کو. تو بہرحال لیکن چونکہ اس کے بارے میں کوئی حدیث نہیں ہے, وہ یہ نٹ سے کہ یہ جو ہے کوئی دین کی بات ہے, یعنی کہ یہ سٹوری میں نے آپ کو بتائی ہے, یہ وہ مینشن ہوئی ہوئی ہے اس کی تفسیر میں. 12 سال کا بچہ جو ہے آ رہا ہے کے بغیر میں بھی ہوں, کون ہے کہاں سے آ رہے ہیں, ان کے سامنے انہوں نے پرورش ہوئی, ان کے سامنے جو ہے وہ حاملہ ہوئی, ان کے سامنے بڑی ہوئی, اور ان کی نگرانی کرنے والے سب سے مقدس لوگ تھے ان کے سامنے جو ہے, اسی لیے تو عیسیٰ علیہ السلام کو نشانی بنایا اور آخری ٹیسٹ بنایا. تو موسٹ اتھینٹک سٹوری وہی ہے جو کہ جلال صاحب نے بیان کیا کہ قرآن مجید میں ایک جگہ کا ذکر نہیں ہے اور نہ ہی حدیث میں, اس لیے مسجد اقصیٰ سے جو ہے مشرق کے سامنے وہ چلی گئی تھی, تو وہاں سے چند قدم یہ ہو سکتا ہے, ایک میل ڈیڑھ میل دو میل کے فاصلے پہ ہو گئی. اللہ اس میں یہ لکھا ہوا ہے. تو انشاءاللہ ہم جاری رکھیں گے. یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم. اے رسول اللہ تعالی رسولوں سے, یہ رسول کی جمع ہے, رسولوں سے جو ہے وہ ایڈریس کر رہے ہیں, کلو کھاؤ من طیبات پاکیزہ چیزوں میں سے, وعملوا صالحا اور عمل کرو نیک, انی بما تعملون علیم بے شک جو تم عمل کرتے ہو میں اس کو جانتا ہوں. سوری میں آئی وانٹ ٹو گو بیک, میں نے خود اپنی کتاب میں یہ لکھا ہے کہ یہ عیسائیوں نے اس لیے گھڑا ہے وہ بات کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے قتل کرنے کا جو ہے فیصلہ کیا تھا نا بادشاہ نے, تو یہ ساری کریڈٹس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے لانے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ میں نے خود اپنی کتاب میں لکھا ہے, مور میں نے اس کو کہا یہ جھوٹ ہے. تو یہ تفسیر ابن کثیر میں بھی بہت سی اسٹوریاں ہوتی ہیں, لیکن وہ پھر بتا دیتے ہیں کہ یہ اسٹوری جو ہے بنی اسرائیل سے آئی ہے, اور بنی اسرائیل کی جو اسٹوریاں ہیں ان کو ہمارے پاس نہ جھٹلانے اور نہ ریٹیفائی کرنے کا کوئی میکانزم ہے نہیں.
سارے بنی اسرائیل کی جتنی ہسٹریاں ہیں ان کا ایک سینٹر پوائنٹ ہے ہمیشہ ان کی نسل ان کی قوم کو اونچا بنانے کے لیے وہ ہسٹوری گھڑی جاتی ہے. آپ تو صحیح ثابت ہوتا ہے کہ وہ گھڑی ہوئی ہے. رائٹ. بلکہ کل ہی کہہ رہا تھا کرسچن کہ یہ جو کرسمس ہے یہ پیگنز کی سے لیا گیا ہے. میں نے کہا یار تو کرسچن ہو یہ کہہ رہا. یا ایھا الرسل اے رسول کلوا من طیبات پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ وعملوا صالحا اور نیک عمل کرو انی بما تعملون علیم بے شک جو تم کام کرتے ہو میں تمہیں جانتا. یہ کیا بات ہے یہ میں اس کو سمجھنے میں بڑی مشکل پیش آئی مجھے کہ اللہ تعالیٰ رسول پہلے ہی کھانا کھاتے ہوں گے اللہ تعالیٰ کو خاص طور پہ یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی. تو اس میں سمجھ لیجئے کہ ایک بات جو یہاں پہ سٹریس کی گئی ہے وہ تو یہ ہے کہ مطلب آبویس ہے کہ غلط چیز حرام چیز یا کسی سے لے کے نہ کھاؤ رسولوں کو یہ خاص طور پہ کہا گیا ہے. جو پاکیزہ چیز ہے اللہ تعالیٰ کی. بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی بار لوگ پوچھتے تھے کہ یا رسول اللہ یعنی کہ میں یہ روزے رکھوں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ تم میرے برابر کیسے ہو سکتے ہو یعنی کہ مجھے اللہ تعالیٰ کھلاتا پلاتا ہے. یہ بات کبھی نہیں کہی یہ تو غرور والی بات ہے یعنی کہ. لیکن یاد رکھیں کہ وہ بندہ غلط طرف جا رہا تھا. وہ عبادت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سرپاس کرنا چاہتا تھا کہ میں ہمیشہ روزہ رکھوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں تو ہمیشہ روزہ رکھتا نہیں تو تم ہمیشہ روزہ رکھ کے تو مجھ سے جو ہے مجھے سرپاس کرو گے. بلکہ میں نے خود سنا یعنی کہ تقریروں میں جو ہمارے ملک میں یہ کہتے ہیں کہ جو صوفیاء ہوتے ہیں وہ کسی ایک عمل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے بڑھ جاتے ہیں. نعوذ باللہ من ذالک. دس از اے ویری ایرونیس اسٹیٹمنٹ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً بلایا ان کو خبر پہنچی تھی کہ تین بندے انہوں نے کہا کہ میں ساری رات روزہ رکھوں گا میں اپنی بیوی کے پاس نہیں جاؤں گا. دوسرے بندے نے کہا تیسرے نے کہا میں ساری رات نماز پڑھوں گا. یہ تینوں بندوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمن کیا کہ بلاؤ کدھر ہیں وہ. اور ان کو یہ پہلے سب سے پہلے بات بتائی جو کہ انہوں نے زندگی میں کبھی ایسی بات نہیں کی یعنی کہ میں تم سے سپیریئر ہوں. نیور ایور. لیکن یہ بڑا سیریس مسئلہ تھا. وہی سیریس مسئلہ ہوا جو ہم آج کل پاکستان میں سنتے ہیں کہ ولی جو ہے نبی سے چلیں ایک اسپیکٹ میں آگے ہوتا ہے. نعوذ باللہ من ذالک. تو انہوں نے منع کیا. انہوں نے کہا میں جو ہے وہ روزہ رکھتا بھی ہوں روزہ نہیں بھی رکھتا ہوں تو میں جو ہے اللہ تعالیٰ مجھے کھلاتا پلاتا ہے. تم ہر وقت روزہ رکھو گے تو تمہیں کون کھلائے پلائے گا. میں نے شادیاں بھی کی ہیں یعنی کہ میں جو ہے وہ کیا کہتا ہے رات کو نماز پڑھتا ہوں بھی سوتا بھی ہوں. ہم لوگوں نے ایک سٹوری کھڑی ہوئی ہے کہ حضرت امام ابو حنیفہ کے پتہ نہیں کون تھے انہوں نے 40 سال تک جو ہیں وہ شاہ کی نماز کے بزرگ کے ساتھ فجر کی نماز پڑھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک. انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈس اوبے کیا پہلے تو یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا کے ان کو کہا ڈونٹ ڈو دیٹ. اور دوسری چیز یہ ہے کہ یعنی کہ وہ بندہ کبھی سویا ہی نہیں. جو فزیکلی امپاسبل یعنی فزیولوجیکلی امپاسبل ہے یعنی. لیکن یہ باتیں ہر جگہ بیان ہوتی ہیں ایون یہاں پہ بھی اور وہ اس کی بخاری سے پہلے لکھی ہوئی ہیں یعنی وہ اس طرح کی باتیں. تو یہ کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اے رسولو کھاؤ پاکیزہ چیزوں میں سے. دوسری موسٹ امپورٹنٹ تھنگ یہ ہے کہ رسول کھا پی کے زندہ رہتے تھے یعنی وہ خدا نہیں تھے. یہ جو عیسائیوں نے گھڑی ہیں نا چیزیں کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا تھے. اگر وہ کھاتے تھے تو پھر تو وہ خدا نہ ہوئے. یہ آرگومنٹ ہے یعنی کہ اس میں کنٹراڈکشن ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یا ایھا الرسول رسول کھاتے بھی تھے پیتے بھی تھے بازاروں میں بھی چلتے تھے یعنی کہ یہ کسی نے انکار نہیں کیا کسی رسول نے کہ میں یہ نہیں کرتا. کچھ بزرگ میں نے دیکھے ہیں وہ یہ ان باتوں سے انکار کر دیتے ہیں کہ میں کئی مہینے تک نہیں کھاتا میں پیتا نہیں ہوں میں یہ نہیں کرتا. مطلب یہ ان کے معجزات ہیں پیر صاحب کے ہمارے. تو اس پہ بلیو نہ کریں. یا ایھا الرسول کلوا من الطیبات اور پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ وعملوا صالحا اور نیک عمل کرو یہ آپ کی ڈیوٹی ہے. انی بما تعملون علیم جو کچھ آپ کام کرتے ہیں میں اس کو جانتا ہوں. وان ھذہ امتکم امۃ واحدہ واحدۃ وانا ربکم فاتقون. یہ جو انا کا لفظ ہے یہ بھی یاد رکھیں. یہ ہم لوگ اردو میں تو اس کو انا کہتے ہیں یار وہ اس کی بڑی انا ہے اکڑا پھرتا ہے. انا نہیں لفظ ہوتا یہ عربی میں انا ہوتا ہے یعنی الف سائلنٹ ہے تو اس لیے اس پہ جو ہے وہ زیرو لکھا ہوا ہے یعنی کہ یہ وینا حاضی امت. یہ امت جو ہے یہ رسولوں سے کہا جا رہا ہے کہ یہ جو رسولوں کی امت ہے رسول ایک گروپ ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا یہ جو گروپ پاکیزہ گروپ ہے. وینا حاضی امت و کم امت و واحدہ تمہاری ایک ہی امت ہے تمام رسول ایک جیسے ہیں یعنی کہ وانا ربکم اور میں تمہارا رب ہوں.
فتقون تم جو ہے وہ فتقون نہیں ہے یہ عربی میں نون یہ سائلنٹ گر گئی ہے, وہ آج گرامر والے نہیں آئے ورنہ وہ آپ کو اچھی طرح بتاتے کہ یہاں پہ یہ یا تھی تو وہ گر گئی ہے. فتقونی سے فتقونے ہو گیا ہے, اس کو کہتے ہیں تسہیل. عربی میں جب لفظ ایڈیشنل ہوں یا نارمل بھی لفظ ہوں اور مشکل ہو پیش کرنے میں تو عربی چونکہ زیادہ اوریٹری میں ماہر تھے تو لہٰذا وہ لفظ گرا دیتے تھے, اس کو کہتے تھے تسہیل. فتقونی کو فتقونے کہہ دیا بھائی, زیر آ گئی یا اڑ گئی. تو یہ جو ہے یعنی کہ مجھ سے ہی ڈرو, حالانکہ یہ نہیں ہے. فتقطعوا امرهم بینهم زبرا کل حزب بما لدیہم فرحون, یہ اب ذکر بدل گیا ہے, ان قوموں کا ذکر ہے. فتقطعوا امرهم, پھر انہوں نے تقطعوا کا مطلب ہوتا ہے قطع کرنا, کاٹ دینا. امرهم یہ مطلب ہے دین, جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دین دیا تھا انہوں نے اس کو جو ہے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. بینہم آپس میں تقسیم کر دیا. زبرہ, زبرہ کا مطلب ہوتا ہے یعنی کہ ٹکڑے ٹکڑے, ویسے اس کا مطلب جو ہے وہ بھی ہوتا ہے کتابیں بھی یا صحیح پہ وغیرہ. تو انہوں نے اس دین کو جو ہے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, تقسیم کر دیا. قل حزب بما لدیہم فرحون, اور جو کسی جو ہے گروہ کے پاس چیز آ گئی ہے وہ اس پہ بڑے جو ہے اتراتے ہیں, غرور کرتے ہیں اور بڑے خوش ہیں. یعنی کہ یہ جسے کامن فینومینا کہ جو کسی کے پاس دین ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے دس از پرفیکٹ. اگر تم فرقہ بندی وہ پورا کا ایک پورشن اس سے آ گیا, ازور ٹکڑے ٹکڑے ٹکڑا آ گیا, اس سے فرقہ بندی سے متعلق, یہ فرقہ بندی سے تعلق ہے. یہ فرقہ بندی کیا جو ہے ان نیٹ بیہیویئر ہے, یہ جو ہے وہ فرقہ بنتا ہی اس لیے ہے کہ اس کے ذہن میں اس کی کانسیپٹ ڈالا جاتا ہے کہ دس از دا رائٹ پاتھ, یعنی اور یہ جو ہے وہ تمہیں نجات دلائے گا چاہے وہ کتنا ہی گندا فرقہ ہو. مثلاً وہ ایک عورت کام کرتی تھی, اس کا بھائی مر گیا تو وہ مجھے بتا رہی ہے کہ مائی برادر ڈائڈ ان میکسیکو, ہی واز ڈرنکنگ اینڈ ہی واز ناٹ اے گڈ پرسن اینڈ دس از ڈوئنگ آل دی تھنگز, ناؤ ہی از گڈ, ہی از ان اے بیٹر پلیس, ہی وڈ بی ان پیراڈائز. تو یہ I was surprised, میرے تو پیروں کو زمین لیکن میں بھی ہوش ہونے لگا میں, لیکن مجھے پھر سمجھ آئی. بلکہ میں نے ایک ہندو کو بھی سنا, وہ ہندو بیان کر رہا ہے اس کو, اس نے کرسچین وہ پتہ نہیں کرسچینٹی چھوڑی ہے, اسلام کو قبول کر لیا, کرسچینٹی چھوڑی, بدھزم قبول کر لیا. تو وہ کہتا ہے اس نے کیا یہ دھرم کے ایک گند سے نکل کے دوسرے گند میں چلا گیا, یعنی ان کا دھرم جو ہے ہندو کا جو ہے وہ نجات کا موجب ہے, باقی بدھزم یا کرسچینٹی وہ گندے دھرم ہیں. یعنی کہ اس ہندو کے بارے میں کیا تو بیان فرما رہا ہے, یہ کیلیفورنیا میں فرما رہا. وانا ربکم فتقطعوا امرهم, انہوں نے جو ہے کاٹ دیا یا ٹکڑے ٹکڑے کر دیا دین کو. امرهم کا مطلب دین ہے, ویسے یہاں کام بھی اس کا ترجمہ ہے لیکن یہاں نہیں اس کا مطلب. کل حزب بما لدیہم فرحون, ہر فرقہ ہر حزب جو ہے اس کو گروہ کہتے ہیں حزب کو, جس لیے جنگ احزاب ہے نا, اس لیے گروہ کے گروہ سارے سعودی عرب سے فوجیں آئی تھیں, اس لیے اس کو بیٹل آف احزاب کہتے ہیں, یعنی کہ آل دا پیپل کلیکٹڈ, سارے گروہ کے بھی لے آ گئے تھے. بما لدیہم فرحون, وہ جو کچھ بھی ان کے پاس ہے, لدیہم یہ وہ ہے, اسی لیے لدنی کہتے ہیں, یعنی کہ وہ خاص طور پہ میرے پاس کوئی چیز ہو. لدنی علم وہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ خاص طور پہ کسی کو دے دے کسی کے ذریعے کے بغیر, اس کو کہتے ہیں لدیہم, جو ان کے پاس ہیں. فرحون اس پہ جو ہیں اتراتے ہیں, وہ بڑے خوش ہیں یا جو اس کو سمجھتے ہیں کہ یہی نجات کا ذریعہ. فذرہم فی غمرتہم حتی حین, آپ چھوڑ دیجئے ان کو اپنی اس بے ہوشی میں. غمرت کہتے ہیں یعنی کہ مدہوشی, بے ہوشی یا لا علمی کی بے ہوشی. حتی حین, ایک وقت تک. ایحسبون انما نمدہم بہ من مال وبنین, کیا وہ یہ گمان کرتے ہیں کہ ہم نے ان کو یہ کشائش دی ہے. نمد کا مطلب کھینچنا یا اس میں کشائش دینا یا خوشحالی دینا, اس کا مطلب یہاں کیا ہم نے ان کو یہ جو ہے لمبے لمبے مال اور بیٹے اس لیے دیے ہیں. کس لیے؟ نسارع لہم فی الخیرات بل لا یشعرون, کہ ہم تیزی سے ان کو اچھی چیزیں دے رہے ہیں, یعنی کہ ہم ان سے متاثر ہو چکے ہیں, ان کا کریکٹر بہت اچھا ہے. کیا وہ یہ سمجھتے ہیں اس لیے ہم ان کو مال دیے ہیں اور بیٹے دیے ہیں؟ بل لا یشعرون, لیکن ان کو کوئی شعور نہیں ہے, وہ سمجھتے نہیں ہیں, بے وقوف ہیں, ایڈیٹس ہیں.
تو اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ وہ جو ان کو مال اور بیٹے دیے ہیں، انا جعلنا علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا، یہ رول یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے زمین پہ اور کسی کو بیٹے یا کسی کو دولت اس لیے نہیں دی کہ اللہ تعالیٰ وہ ڈیزرو کرتا ہے. اکثر و بیشتر یہاں پہ ایوری باڈی جو جن کے پاس دولت ہوتی ہے یا اس طرح کی چیزیں ہیں، وہ ان کے ذہن میں یہی خیال ہوتا ہے، اکثر پریس بھی ہو جاتا ہے، میں نے خود بھی سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ دیکھ کے ہی ہمیں دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے کچھ بھی نہیں دیکھ کے تمہیں دیا، اللہ تعالیٰ نے جو کچھ دیا ہے یعنی کہ یہ ٹیسٹ کے لیے دیا ہے. بلکہ جو زمین پہ اللہ تعالیٰ نے جو زینت بنائی ہے یا مال دیا ہے کسی کو، اٹ از دا مور دا مال دا بگر از دا ٹیسٹ. جتنے زیادہ بنین شہودہ، وہ سورہ مدثر میں آیا ہے اللہ تعالیٰ نے، میں بڑا متاثر ہوتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا خوبصورت باتیں، بنین شہودہ یعنی کہ بیٹے ہیں اور اس کے سامنے پھرتے ہیں، یعنی کہ کیا شان و شوکت ہوگی اس کی، 12 بیٹے ہیں ولید ابن مغیرہ کے یا 10 بیٹے تھے 12، تو وہ اس کے سامنے پھرتے ہیں، تو وہ ہم نے اس کو بیٹے دیے ہیں. وہ بنین شہودہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ تو میں میرا حق ہے، اور کیوں نہیں دیتا اللہ یعنی مزید آ یعنی کہ وہ. تو یہ چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے دی ہیں ان کے بارے میں لازمی طور پہ یہ خیال پیدا ہو جاتا ہے بلکہ کہ یہ کچھ دیکھ کے ہی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے. یعنی کئی بار میں نے سنا، ایک بار نہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ بلا یا شورون، ان کو اس کی سمجھ ہی نہیں ہے. ان الذین هم من خشیۃ ربهم مشفقون، سورۃ مومنون ہے نا، میں نے بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مومنین کے، ویسے تو ایک سورہ معارج میں بھی آتے ہیں، وہاں پہ ان کے 11 کریکٹر مومنین کے ایٹ اے اسٹریچ بیان ہو گئے، ایک ہی جگہ بیان ہو گئے ہیں، ایٹ ون پلیس. یہ سورہ مومنون ہے، اس کا نام تو ہے مومنون، لیکن جو کریکٹر تھے وہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیے جو تمہید کے طور پہ شروع میں، قد افلح المومنون سے شروع ہوئی تھی نا یہ سورت، یعنی کہ وہ کامیابی حاصل کر چکے وہ لوگ، الذین فی صلاتہم خاشعون، جو کہ اپنی نماز میں جو خشیت اختیار کرتے ہیں. اس سے ہم نے یہ سبق سیکھا تھا کہ نماز میں جو ہے ڈر کے کھڑا ہونا چاہیے. آپ کھڑے ہیں قادر مطلق کے سامنے، وہ داڑھی کھجا رہے ہیں اور اپنا دامن درست کر رہے ہیں، قمیض کے داغ دیکھ رہے ہیں، یہ اس طرح کھڑے ہوتے ہیں قادر مطلق کے سامنے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جو ہے بدو کو دیکھا تھا، وہ پہلے پہلے آیا ہوگا ظاہر ہے، پھر تو تربیت ہو جاتی تھی، تزکیہ نفس ہوتا تھا، ایک پروگرام تھا ان کا، وہ نماز پڑھ رہا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ کیسی نماز پڑھا، یعنی کہ اس کی کیسے نماز ہوگی، یہ کوئی اس کا دھیان نہیں ہے، ادھر کا داڑھی کھجا رہا ہے، یہ ہے. تو ان کی خصیتیں بیان ہوئی تھیں شروع میں، پھر اللہ تعالیٰ نے ساری مکمل نہیں کی ظاہر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ انداز ہے. مثلا یہ کہ کوئی بھی سورت یہ نہیں ہے کہ یہ سورۃ الصلاۃ ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے صلاۃ بیان کر دی، یہ سورۃ الصوم ہے صوم بیان کر دی، چیپٹر بنا دیں گے، ناٹ لائک دیٹ. صلاۃ کا ذکر بہت جگہ آئے گا، زکاۃ کا ذکر بہت جگہ آئے گا، مومنین کی خاصیتیں بہت جگہ ڈسکس ہوں گی. تو اللہ تعالیٰ نے مومنین کی خاصیتیں ڈسکس کی ہیں. یہ میں صرف اس اعتراض کا جواب دے رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ یہ ٹکڑوں میں کیوں بیان کرتے ہیں. تو یہ چونکہ خطبات ہیں اس لیے یہی انداز ہوتا ہے خطبات بیان کرنے. اب دوبارہ وہی چیز شروع ہوگی، اللہ زینا یہ مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو جن کی خاصیت یہ ہے. تو یہ جسے دس از اے ورڈ آف آئیڈینٹیفیکیشن، آپ نے کسی کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے تو اس کے ساتھ اللہ زینا لگے گا. ان اللہ زینا من ہم من خشیت ربہم مشفقون، وہ لوگ بے شک وہ لوگ جو کہ اپنے رب کی جو ہیں خشیت سے جو ہیں کانپتے رہتے ہیں، اپنے خوف اپنے رب کے ڈر سے کانپتے رہتے ہیں. اب یہاں مومن کا لفظ نہیں آیا، لیکن انڈرسٹوڈ ہے، ایوری باڈی آف یو نو کہ یہ مومنین کی خاصیت. ان اللہ زینہ، بے شک وہ لوگ جو کہ ڈرتے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے خوف سے. اللہ زینہ ہم بے آیات ربہم یومنون، اور جو کوئی اپنے رب کی آیتوں پہ ایمان لاتے ہیں. پچھلے جو ذکر ہوا تھا یہ وہ سردار تھے جو قوم کے، ان کا بیہیویئر ذکر ہوا ہے. اور عام طور پہ قرآن مجید میں جو سزائیں بیان ہوئی ہیں جو جہنم کی، وہ ان کے بارے میں ہوئی ہیں عام طور پہ جو کہ کفار تھے اور اللہ تعالیٰ کی آیتوں پہ ایمان نہیں لاتے تھے، وہ بڑے قصور وار ہیں. یعنی باقی ساتھ ان کے ساتھ جو ہیں ڈریگ ہوتے ہوئے باقی لوگ بھی جہنم میں چلے جائیں گے، لیکن جو ریئلی ڈیزرو کرتے ہیں وہ لوگ ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ کے دین سے روکتے ہیں دوسرے لوگ اور کفر کرتے ہیں. اس میں غرور بھی آ جاتا ہے، بلکہ بڑی سکیری حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جس کے دل میں غرور کا ایک ذرہ ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا.
تو پھر وہ صحابہ پریشان ہوئے, انہوں نے پوچھا کہ جو ہے یہ غرور سے کیا مطلب ہے؟ یعنی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کو ایکسپلین کیا, غرور کا مطلب سمجھ لیں وہ یہ ہے کہ لوگوں کو حقیر سمجھنا اور اللہ تعالیٰ کے دین سے روکنا. حالانکہ ہمارے ذہن میں نہیں یہ آتا کہ روکنا غرور کا کیا مطلب ہے. غرور تو یہ ہوتا ہے کہ میں بڑا آدمی ہوں, میں 30 مار خان ہوں, یہ ہوں, یا تکبر. لیکن یہ تو ایک پرسنل چیز ہے نا تکبر, لیکن وہ اس میں لوگوں کو حقیر سمجھنا اور اللہ کے دین سے روکنا, یہ دو چیزیں ہیں. بہرحال یہ سن کے عافیت بھی ہوتی ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی اتنا کرجس نہیں ہے کہ یہ حرکت کرنے کی کوشش کرے, تو اس لیے جو ہے غرور کا یہ طرح خود لوگ جو ہے ایکٹیوڈ ہے دین سے روکتے ہیں, باہر کے پیسے انداز میں روکتے ہیں. یہی کہہ دیا کہ جو ہے یہ اچھی بات سے ایسی بحث کرے آپ سے, اس کا عقیدہ اٹھا دیا, کہہ دیے کہ جو ہے فلاں جو ہے باہر کا زبان کیا ہوا جو ہے جانور حلال ہے, یہ بلکہ میری زندگی کا بڑا ہی ناقابل فراموش واقعہ ہے. یعنی کہ ایک دفعہ یعنی کہ ایک بندہ تھا یہاں پاکستانی, یعنی کہ میں اس کا نام نہیں دوں گا, بڑا نام لینا جو ہے ٹھیک نہیں, تو بڑا عالم تھا, وہ بیٹھے ہوئے تھے, اس نے نہیں سنا ہوگا کبھی ڈاکٹر سٹار صاحب. ان کے بارے میں یہ کہ میں نے پرسنلی ان کو دیکھا, 20 سال تک ان کو واچ کیا, یعنی کہ اگر میں دیکھتا انہوں نے کہ وہ کسی سے پیسے لیتے ہیں یا کوئی ان میں خرابی ہے تو مجھے تو پتہ ہوتا, یعنی کہ ایک سال میں پتہ چلتا تھا, 20 سال تو بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو اس نے نہ سنا ہوگا کبھی بارہ, تو محفل لگی ہوئی تھی یعنی پارٹی ہو رہی تھی, تو ذکر آیا ڈاکٹر صاحب, پنجابی آدمی تھا, تو وہ اس نے ریمارکس دیے کہ ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر بندہ چنگا نہیں, یعنی کہ ہی از ناٹ اے گڈ مین. یعنی کین یو امیجن کہ کتنی زہر آلود بات اس نے کی, ہاں بغیر ثبوت کے, یعنی کہ اور باقی لوگ جو ہیں فوراً متاثر ہو جاتے ہیں بری بات سے, یعنی کہ وہ چلو جی جان چھوٹی, یعنی کہ جو میسج وہ دے رہا ہے اس کا برڈن ہاں پہ تو نہیں آئے گا, وہ بندہ ہی چنگا نہیں تھا. دس از ویری ڈیمیجنگ, یعنی کہ آپ نے کوئی ارسپانسیبل ذرا سی بات کہی ہے, یعنی کہ ایک فکرے سے بھی یہ کام ہے, لیکن یہ زہر مجھے آج تک یاد ہے. یعنی دس از ویری ڈیمیجنگ, یعنی کہ ڈونٹ گیو اینی ریمارکس جو کہ دین کو تباہ کر دے. آپ کو پتہ ہی نہیں کس وقت آپ نے کیا ریمارک, آپ اس سے پوچھیں اس کو تو یاد بھی نہیں ہوگا کہ یہ میں نے بیان کوئی کیا تھا بھی یہ نہیں کیا تھا, یعنی لیکن آپ کی کوئی ایک بات جو ہے اس لیے زبان پہ قابو رکھنا بہت بہت ضروری ہے, خاص طور پہ پارٹی اور مجلس میں. قولو بلذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی والذین هم بآیات ربهم یؤمنون, اور جو کو اپنے رب کی آیات پہ ایمان لاتے ہیں. یہ آیات دو ہی آیات ہوتی ہیں, یا تو قرآن مجید کی یہ آیات ہیں, کیونکہ قرآن مجید کی یہ آیات جو ہیں یہ بھی نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی علم و حکمت کی, یا وہ آیات جو اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں آفاقی اور انفسی آیات. یعنی آفاقی وہ ہیں جو کہ کائنات میں, انفسی یہ ہیں ان ہیومن بینگ میں. شاید عربوں کو نہ پتہ ہوگا انسان کتنا کمپلیکیٹڈ ہے, پتہ بھی ہوگا, خیر بہرحال جو پرسنالٹی جو انسان کی سوچیں ہیں جو آئیڈیلز ہیں وہ بڑے ہوتے ہیں, شعراء سے تو پتہ ہی ہوگا کہ یہ کیا سوچتے ہیں, دماغ میں کیا بھرا ہوا. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنے انسان کے اندر بھی جو ہیں آیتیں جو ہیں دکھائی ہیں, اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں یہ دکھاؤں گا, فیوچر کا لفظ استعمال کیا ہے. جو ہیومن باڈی ریسرچ ہو رہی ہے یا فزیالوجی اناٹمی یا سائیکالوجی میں تو ابھی بالکل ہی قدم بھی نہیں آگے گئے پرسنالٹی کیا چیز ہے. تو یہ جو ہیں آیات ہیں دو قسم کی, والذین هم بآیات ربهم یؤمنون, جو کہ اپنے رب کی آیات پہ ایمان لاتے ہیں. یہ ایمان کو انکریز کرنے کا ذریعہ ہے. میں نے بہت دفعہ کہا ہے ایمان کو انکریز کرنے کا ایک پرماننٹ ذریعہ کیا ہے, وہ یہ ہے یو واچ دا یونیورس. یہ ایمان کو انکریز کرنے کا ذریعہ, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب, یعنی کہ یہ جو کائنات کے بنانے ہیں رات دن ہیں اس میں ایمان انکریز. اور آپ یاد رکھ لیں یہ جو آخری رکوع ہے سورہ آل عمران کا جو شروع ہوتا ہے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلک والنهار لآیات لأولی الالباب, یہ جو ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اٹھتے تھے تہجد کے وقت یہ سنت ہے وہ یہ پڑھتے تھے یہ آیات سب سے پہلے ہی جب تہجد کے وقت اٹھتے تھے.
وَالَّذِينَ هُمْ بِرَبِّهِمْ لَا يُشْرِكُونَ, اور وہ لوگ جو کہ اپنے رب کے ساتھ شرک نہیں کرتے. شرک نہیں کرتے, یہ جو ہے خاص طور پہ بیان کیا ہوا ہے. اس میں پھر وہ یہ بحث آئی ہے, ڈاکٹر شاہ صاحب نے بہت سے لیکچر دیے ہیں, اقسام و حقیقت شرک, یعنی کہ کون کون سی شرک کی قسمیں ہیں اور کون کون سی کیسے ان سے بچنا ہے. وہ تو بہت لمبے لیکچر ہیں, یعنی کہ اس میں سب سے بڑا شرک کون سا, اس سے نیچے کون سا, اس سے نیچے اس میں کوئی 50 شرک ہوں گے. لیکن بہرحال جی, اس زمانے کا سب سے بڑا شرک جو ہے وہ مٹیریلزم ہے, یعنی کہ آپ کو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پہ زیادہ بلیف ہے, اللہ پہ کم ہے. یہ صرف ایک فکرہ میں نے بتا دیا آپ کو جی, لیکن یہ ہے اس پہ بہت زیادہ لمبے لیکچر ہو سکتے ہیں. والذین ہم بربہم لا یشرکون, وہ جو اپنے رب سے جو شرک نہیں کرتے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ویسے حدیث بھی ہے, یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ تو خیر ایوری باڈی نیو کہ اگر آپ کسی بت کو پوج لیں تو وہ شرک ہوگا, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور نئی شرک بیان کیا, حدیث میں بیان کیا, من صلی یرائی فقد اشرکا. تو من صدقہ یرائی فقد اشرکا, جس نے نماز دکھاوے کی پڑھی اس نے شرک کیا, جس نے صدقہ دکھاوے کا کیا اس نے شرک کیا. آپ سمجھ لیں کہ یہ کس نوبت کی بات کی ہے. دکھاوے کی نماز پڑھنا آپ کو شاید کہیں کہ جی چلو ٹھیک ہے, اگر آپ نے 5 منٹ نماز پڑھتے ہیں, کوئی بندہ آپ کو دیکھ رہا ہے اس کو متاثر کرنے کے لیے 5.5 منٹ کی نماز, تو آپ کی نماز جو ہے وہ دکھاوے کی ہو گئی نا. تو کیوں آپ نے سمجھا کہ وہ بھی کوئی آپ کو فائدہ دے سکتا ہے. ڈونٹ تھنک دیٹ نماز صرف اللہ کے لیے ہوگی. اس لیے نماز جو ہے اگر کسی نے دکھاوے کے لیے پڑھی, ماشاء اللہ امریکہ میں تو خیر کوئی بھی نہیں دکھاوے کے لیے پڑھتا, یہاں تو نماز پڑھنا ہی مشکل ہے ہر بار, تو پھر وہ شرک ہے. آپ نے یہاں صدقے کی زیادہ پرابلم ہے, آپ نے دکھاوے کے لیے صدقہ دیا, یہ نہیں کہ آپ کا صدقہ ضائع ہو گیا, یو ڈیڈ کمٹ شرک. یہ حدیث کہتی ہے والذین یؤتون ما آتوا قلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون, وہ لوگ جو کہ دیتے ہیں یعنی کہ صدقہ کرتے ہیں, یؤتون ما آتوا, جو کچھ بھی وہ دیتے ہیں, مراد اس سے صدقہ, یہ لفظ صدقے کا استعمال نہیں ہوا, وہ قلوبهم وجلۃ, اور ان کے دل ڈرتے رہتے ہیں, انہم الی ربہم راجعون, کہ وہ اپنے رب کی طرف جو ہیں وہ لوٹنے والے ہیں. جب صدقہ کرتے ہیں تو وہ یہ نہیں کرتے کہ میں صدقہ دے رہا ہوں, میں تجھ پہ کوئی احسان کر رہا ہوں. ایک تو وہ یہ صدقے کا اصول ہے, بہت سے علماء نے اس کو بیان کیا ہے کہ جب آپ صدقہ دیں یا کسی کو زکوٰۃ دیں تو یہ خیال رکھیں کہ دوسرے بندے کی عزت نفس مجروح نہ ہو, یعنی کہ اس کو چھپ کے دیں یا جس طرح بھی دیں. یو شوڈ بی ہمبل ٹو گیو ہم, یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو کہیں کہ تو ہمبل ہو, کل کو میرا جو ہے لان صاف کرنے کے لیے آ جائیں تو میں نے تجھے زکوٰۃ دی ہے. نو, ناٹ لائک دیٹ. آپ جو ہیں اس کی عزت نفس کا سب سے پہلے خیال رکھنا ہے, یعنی کہ بلکہ اللہ تعالیٰ نے کہا لا تبتلوا صدقاتکم بالمن والاذی, اپنے تمہارے صدقہ ضائع ہو گیا اگر کسی نے آپ, تم نے احسان جتلا دیا کسی کو کہ میں نے تمہیں زکوٰۃ دی تھی, یہ پیسے دیے, تو آپ کا صدقہ کمپلیٹلی ضائع ہو گیا. یعنی کہ یہ قرآن مجید کا ورڈکٹ ہے, یعنی تو وہ ڈرتے رہتے ہیں, یعنی کہ اس کے باوجود بھی کہ وہ دے رہے ہیں. یہ بہت بڑی کمال کی بات ہے, یعنی کہ آپ دیں بھی کسی کو اور ہوں بھی ہمبل, یعنی کہ پلیز ایکسیپٹ فرام می, یہ جو ہے آپ کا بیہیویئر ہونا چاہیے, بجائے اس کے کہ آپ دکھاوا کرنے لگیں. دیٹ از آؤٹ آف دا یعنی کوشچن. والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون, کہ وہ اپنے رب کی طرف جو ہیں وہ لوٹنے والے ہیں. ویسے بھی وہ دولت اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہوئی ہے, اور اسلام کا معاشی قانون جو میں ہمیشہ خلاصہ میں یہ بیان کرتا ہوں, اسلام کا معاشی قانون کیا ہے, وہ یہ ہے کہ مالک ہر شے خداست, یعنی کہ مالک اللہ تعالیٰ ہے ہر چیز کا. آپ زکوٰۃ دیتے ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یو آر گیونگ دا زکوٰۃ, یہ تو اللہ کا مال ہے, یعنی یو آر ڈوئنگ نتھنگ. یعنی کہ اللہ تعالیٰ آپ نے فضل کیا, اس میں سے بھی آپ وہ جو ہے میل کچیل, زکوٰۃ جو ہے یہ میل کچیل ثابت ہوتی ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے, ان فی المال حق سوا زکوٰۃ, زکوٰۃ تو منیمم ہے, یعنی کہ اس کے بغیر تو نہ دی تو مال حرام ہے آپ کے لیے کھانا. لیکن یہ تو نہیں ہے کہ آپ صرف زکوٰۃ ہی دیں, ڈو اٹ مور. اَلَا رَبِّهِمْ أُولَٰئِكَ يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَهُمْ لَهَا سَابِقُونَ, وہ لوگ ہیں جو سرعت کے ساتھ جاتے ہیں, تیزی کے ساتھ جاتے ہیں نیکیوں کی طرف, وَهُمْ لَهَا سَابِقُونَ, اور اس میں جو ہیں وہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ نے مکان لیا نا 4 بیڈ روم کا, تو میں 5 بیڈ روم کا لوں گا, میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں, یعنی کہ میں کمپیٹ کرنا چاہتا ہوں.
آپ نے جو ہے $1 million کا آپ کے پاس بینک بیلنس ہے, آپ کی ایسی تیسی, میرے پاس 1.5 million کا بینک بیلنس ہونا چاہیے. دنیا میں یہ دوڑ لگی ہوئی ہے, یعنی کہ 4.5 کا بھی آتا ہے, 5 پہ نہ جائیں آپ, 4.5 ویسے مثال دی. تو تو یہ مسابقت اور دنیا کی محبت جو ہے دل میں بیٹھ جانا. اب جو ہے پہلی دفعہ میں اپنی وائف کو ڈاکٹر شاہ صاحب کو درس سننے کے لیے گیا, میں نے کہا یہ تو سمجھ جائے کہ فوراً مسلمان تو پہلے ہی دکھا. اس کو ایک لفظ سمجھ نہ آیا تو اس نے کہا کہ میں کیا سن کے کرنا, یعنی یہ تو کوئی بہت ہی اونچے خیالات ہیں. میں بڑا مایوس ہوا. تو آج کے زمانے میں مسلمانوں کی خاص طور پر پاکستان میں زندگی, معاشی زندگی کو تباہ کر رہے ہیں لوگ, جو ہے کرپشن میں مبتلا ہو گئے ہیں لوگ, رشوت خوری میں مبتلا ہو گئے ہیں. یہ محض دکھاوے کی زندگی سے ایک پیون ہے, انہیں جو ہے کلر کے اسٹینڈرڈ سے اپنی لڑکی کی شادی کرنا چاہتا ہے, کہاں سے ناجائز لائے گا. تو ہر قانون ٹوٹ رہا ہے محض یہ دکھاوے کی وجہ سے. تو یہ مسابقت کا جذبہ, یہ پازیٹیو جذبہ ہے, اٹ از گڈ, بٹ اٹ یو ہیو ٹو چینلائز اٹ. آپ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ آگے بڑھ رہا ہے میں بھی آگے بڑھوں, یہ مسابقت کا جذبہ تو ہے, یعنی کہ لیکن اس جذبے کو دنیا کی طرف نہ لے کے جائیں. جذبہ اچھا ہے اگر نیگیٹو حیثیت سے کہ پیر پہ قدم رکھے, رائٹ. اگر یہ جذبہ نہ ہو تو, یہ جذبہ نہ ہو تو پھر تو جمود تاری ہو جائے گا نا, آپ بڑھیں گے نہیں, یو ول نیور گو نو ویئر. آپ کہیں گے وہ کرتا ہے تو کرتا رہے, میں کیا کروں, یعنی کہ وہ تو پھر شرابیوں والا مسئلہ ہو گیا نا یا افیمیوں والا. مسابقت کا جذبہ جو ہے یہ پازیٹیو جذبہ ہے, لیکن یہ کہاں ہونا چاہیے, یہ یہاں ہونا چاہیے. یہ بتایا ہے اولائے گا جو سارے انہیں تیزی سے آتے ہیں وہ نیکیوں کی طرف, وہ حملہ سابق, وہ ایک دوسرے سے بڑھ بڑھ کے نیکی کرتے ہیں, یعنی